अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम लोग शुरू करने जा रहे हैं एपिसोड 8 ऑफ नॉवेल पीरे कामिल, जिसकी राइटर है उमर अहमद और जो आप आवाज़ सुन रहे हैं वो है कायनात हुसैन की। तो चलें इसको स्टार्ट करते हैं। रेडी सेट गो। और की हुदूद में दाखिल होते ही अमामा ने इससे कहा, अब तो मुझे किसी भी स्टॉप पर उतार दो, मैं चली जाऊंगी। तुम जहाँ जाना चाहती हो मैं तुम्हें वहाँ छोड़ देता हूँ। इतनी धुंध में किसी ट्रांसपोर्ट का इंतज़ार करते तुम्हें वक्त लगेगा। सड़कें इस वक्त तकरीबन वीरान थी, हालांकि सुबह हो चुकी थी, मगर धुंध ने हर चीज़ को लपेट में ले रखा था। मुझे नहीं पता मुझे कहाँ जाना है, फिर तुम्हें मैं किस जगह का पता बताऊँ? अभी तो शायद मैं हॉस्टल जाऊँ और फिर वहाँ। सालार ने इसकी बात काट दी। तो फिर मैं तुम्हें हॉस्टल छोड़ देता हूँ। कुछ फासला इसी तरह खामोशी से तय हुआ। फिर हॉस्टल से कुछ फासले पर अमामा ने इससे कहा, बस तुम यहाँ गाड़ी रोक दो, मैं यहाँ से खुद चली जाऊँगी। मैं तुम्हारे साथ हॉस्टल नहीं जाना चाहती। सालार ने सड़क के किनारे गाड़ी रोक दी। पिछले कुछ हफ्तों में तुमने मेरी बहुत मदद की है, मैं इसके लिए तुम्हारा शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। तुम मेरी मदद ना करते तो आज मैं यहाँ ना होती। वो एक लम्हे के लिए रुकी। तुम्हारा मोबाइल अभी मेरे पास है, मगर मुझे अभी इसकी ज़रूरत है। मैं कुछ अरसे बाद इसे वापस भिजवा दूँगी। इसकी ज़रूरत नहीं, तुम इसे रख सकती हो। मैं कुछ दिनों बाद तुमसे दोबारा रब्ता करूँगी, फिर तुम मुझे तलाक के पेपर्स भिजवा देना। वो रुकी। मैं उम्मीद करती हूँ कि तुम मेरे पेरेंट्स को कुछ नहीं बताओगे। ये कहने की ज़रूरत थी? सालार ने भवें उचकाते हुए कहा। मुझे कुछ बताना होता तो मैं बहुत पहले बता चुका होता। सालार ने कदरे सर्द मोरी से कहा, तुम मुझे बहुत बुरा लड़का समझती थी, क्या अभी भी तुम्हारी मेरे बारे में वही राय है या तुमने अपनी राय में कुछ तब्दीली की है? सालार ने अचानक तीखी मुस्कुराहट के साथ इससे पूछा, तुम्हें नहीं लगता कि मैं दरअसल बहुत अच्छा लड़का हूँ? हो सकता है, अमामा ने मध्यम आवाज़ में कहा। सालार को इसकी बात पर जैसे शौक लगा। हो सकता है? बेयकीनी से मुस्कुराया। अभी भी हो सकता है। तुम बहुत नाशुक्री हो अमामा, मैंने तुम्हारे लिए इतना कुछ किया जो इस ज़माने में कोई लड़का नहीं करेगा, और तुम फिर भी मुझे अच्छा मानने पर तैयार नहीं। मैं नाशुक्री नहीं हूँ, मुझे एतराफ़ है कि तुमने मुझ पर बहुत एहसान किए हैं और शायद तुम्हारी जगह कोई दूसरा कभी ना करता। सालार ने इसकी बात काट दी। तो मैं अच्छा हूँ ना? वो कुछ नहीं बोली, सिर्फ इसे देखती रही। नहीं, मुझे पता है तुम यही कहना चाहती हो। हालांकि मशरिकी लड़कियों की खामोशी इसका इकरार होती है, मगर तुम्हारी खामोशी तुम्हारा इनकार है। ठीक ही कह रहा हूँ ना? हम एक फजूल बहस कर रहे हैं। हो सकता है, सालार ने कंधे उचकाए, मगर मुझे हैरानी है कि तुम। इस बार अमामा ने इसकी बात काट दी। तुमने मेरे लिए यकीनन बहुत कुछ किया है, और अगर मैं तुम्हें जानती ना होती तो यकीनन मैं तुम्हें बहुत अच्छा इंसान समझती और कह भी देती, मगर मैं तुम्हें इतनी अच्छी तरह जानती हूँ कि मेरे लिए ये कहना मुश्किल है कि तुम एक अच्छे इंसान हो। वो रुकी। सालार पलके झपकाए बगैर इसे देखता रहा। जो आदमी खुदकुशी की कोशिश करता हो, शराब पीता हो, जिसने अपना कमरा औरतों की बरहना तस्वीरों से भर रखा हो, वो अच्छा आदमी तो नहीं हो सकता। मामा ने दो टोक अंदाज में कहा। तुम किसी ऐसे आदमी के पास जाती जो ये तीनों काम ना करता होता, मगर तुम्हारी मदद भी ना करता, तो क्या तुम्हारे लिए वो अच्छा आदमी होता? सालार ने तेज़ आवाज़ में कहा, जैसे जलालुन नसर। मामा के चेहरे का रंग बदल गया। हाँ, इसने मेरी मदद नहीं की, मुझसे शादी नहीं की, मगर इसका ये मतलब नहीं कि वो बुरा हो गया है। वो अच्छा आदमी है, अभी भी मेरे नज़दीक अच्छा आदमी है। और मैंने तुम्हारी मदद की, तुमसे शादी की, मगर यकीनन इसका मतलब ये नहीं है कि मैं अच्छा हो गया हूँ, मैं बुरा आदमी हूँ। वो अजीब से अंदाज में कहते हुए मुस्कुराया। तुम्हारा खुद अपने बारे में क्या ख्याल है अमामा? क्या तुम अच्छी लड़की हो? इसने अचानक चुपते हुए अंदाज में पूछा और फिर जवाब का इंतज़ार किए बगैर कहने लगा, मेरे नज़दीक तुम भी अच्छी लड़की नहीं हो। तुम भी एक लड़की के लिए अपने घर से भागी हो, अपने मंगेतर को धोखा दिया है तुमने, अपनी फैमिली की इज़्ज़त को ख़राब किया है तुमने। सालार ने हर लिहाज वाला ताक रखते हुए साफ गोई से कहा। अमामा की आंखों में हल्की सी नमी आ गई। तुम ठीक कहते हो, मैं वाकई अच्छी लड़की नहीं हूँ। अभी मुझे ये जुमला बहुत से लोगों से सुनना है। मैं तुम्हें बहुत लंबी चौड़ी वजाहतें दे सकती हूँ, मगर इसका कोई फ़ायदा नहीं है। तुम इन चीज़ों को नहीं समझ सकते। फ़र्ज़ करो मैं तुम्हें लाहौर ना लेकर आता, कहीं और ले जाता, फिर? मगर मैं तुम्हें बाहिफाजत यहाँ ले आया। ये मेरा तुम पर कितना बड़ा एहसान है, तुम्हें अंदाज़ा है इसका? अमामा गर्दन मोड़ कर इसे देखने लगी। मुझे यकीन था तुम मुझे कहीं और नहीं ले जाओगे। वो इसकी बात पर हंसा।
मुझ पर यकीन था। क्यों? मैं तो एक बुरा लड़का हूँ। मुझे तुम पर यकीन नहीं था, अल्लाह पर यकीन था। सालार के माथे पर कुछ बल पड़ गए। मैंने अल्लाह और उसके पैगंबर के लिए सब कुछ छोड़ दिया है। ये कभी नहीं हो सकता था कि वो मुझे तुम्हारे जैसे आदमी के हाथों रुस्वा करते। ये मुमकिन ही नहीं था। फ़र्ज़ करो ऐसा हो जाता। सालार में से हुआ। मैं ऐसी बात क्यों फ़र्ज़ करूं जो नहीं हुई? वो अपनी बात पर कायम थी। यानी तुम मुझे किसी किस्म का कोई क्रेडिट नहीं दोगी? वो मजाक उड़ाने वाले अंदाज में मुस्कुराया। अच्छा फ़र्ज़ करो मैं अब तुम्हें जाने नहीं देता तो तुम क्या करोगी? गाड़ी का दरवाज़ा जब तक मैं नहीं खोलूँगा नहीं खुलेगा, ये तुम जानती हो। अब बताओ क्या करोगी? वो एक टुक इसे देखती रही। या मैं ये करता हूँ। सालार ने डैशबोर्ड पर पड़ा हुआ अपना मोबाइल उठाया और इस पर एक नंबर डायल करने लगा। तुम्हारे घर फ़ोन कर देता हूँ। इसने मोबाइल की स्क्रीन को इसकी आंखों के सामने लहराया। इस पर अमामा के घर का नंबर था। मैं इन्हें तुम्हारे बारे में बताता हूँ कि तुम कहाँ हो, किसके साथ हो, फिर यहाँ से तुम्हें सीधा पुलिस स्टेशन लेकर उनकी तहवील में दे देता हूँ। तो फिर तुम्हारा एतकाद और एतबार क्या हुआ? वो मजाक उड़ाने वाले अंदाज में कह रहा था। अमामा चुपचाप इसे देखती रही। सालार को बेहद खुशी महसूस हुई। सालार ने मोबाइल ऑफ करते हुए एक बार फिर इसकी आंखों के सामने लहराया। कितना बड़ा एहसान कर रहा हूँ मैं तुम पर कि ऐसा नहीं कर रहा। इसने मोबाइल को दोबारा डैशबोर्ड पर रखते हुए कहा। हालांकि तुम बेबस हो, कुछ भी नहीं कर सकती। इसी तरह रात को मैं तुम्हें कहीं और ले जाता तो तुम क्या कर लेती? मैं तुम्हें शूट कर देती। सालार ने हैरानी से इसे देखा और फिर कहका मारकर हंसा। क्या कर देती? मैं तुम्हें शूट कर देती? इसने इसी अंदाज में रुक रुक कर इसे कहा। वो स्टीयरिंग पर दोनों हाथ रखकर खिलखिला रहा था। कभी ज़िंदगी में पिस्टल देखा भी है तुमने? इसने मामा का मजाक उड़ाते हुए कहा। सालार ने इसे झुकते और अपने पाँव की तरफ हाथ बढ़ाते देखा। जब वो सीधी हुई तो इसने सालार से कहा, शायद इसे कहते हैं। सालार हंसना भूल गया। इसके दाएं हाथ में छोटे साइज़ का एक बहुत खूबसूरत और कीमती लेडीज़ पिस्तौल था। सालार पिस्तौल पर इसके हाथ की गिरफ्त देखकर जान गया था कि वो किसी अनाड़ी के हाथ में नहीं था। इसने बेयकीनी से अमामा को देखा। तुम मुझे शूट कर सकती थी? हाँ, मैं तुम्हें शूट कर सकती थी, मगर मैंने ऐसा नहीं किया क्योंकि तुमने मुझे कोई धोखा नहीं दिया। इसने मुस्तहकम आवाज़ में कहा। इसने पिस्तौल सालार की तरफ नहीं किया था, सिर्फ अपने हाथ में रखा था। गाड़ी का लॉक, इसने बात अधूरी छोड़ते हुए सालार से कहा। सालार ने गैर इरादी तौर पर अपनी तरफ मौजूद बटन दबाकर लॉक खोल दिया। अमामा ने दरवाज़ा खोल दिया। वो अब पिस्तौल अपनी गोद में मौजूद बैग में रख रही थी। दोनों के दरमियान मज़ीद कोई बात नहीं हुई। अमामा ने गाड़ी से बाहर निकलकर इसका दरवाज़ा बंद कर दिया। सालार ने इसे तेज़ कदमों के साथ एक करीब आती हुई वैगन की तरफ जाते और फिर इसमें सवार होते देखा। इसकी कुव्वत मुशाहिदा बहुत तेज़ थी। वो किसी भी शख्स के चेहरे को पढ़ सकता था और इसे इस चीज़ पर बड़ा ज़ौक़ था। मगर वहाँ इस धुंध आलूद सड़क पर गाड़ी पर बैठते हुए इसने एतराफ़ किया कि वो अमामा हाशिम को नहीं जान सका था। वो अगले कई मिनट स्टीयरिंग पर दोनों हाथ रखे बेयकीनी के आलम में वहीं बैठा रहा था। अमामा हाशिम के लिए इसकी नापसंदीदगी में कुछ और इजाफा हो गया था। वो वापसी पर धुन की परवाह किए बगैर पूरी रफ्तार से गाड़ी चलाकर आया था। पूरा रास्ता इसका जहन इसी अधेड़ बुन में लगा हुआ था कि इसने पिस्तौल आखिर कहाँ से निकाला था। वो पूरे वसूख से कह सकता था कि जिस वक्त वो वज़ू के लिए पाँव धो रही थी, इस वक्त वो पिस्तौल इसकी पिंडली के साथ नहीं था, वरना वो ज़रूर इसे देख लेता। बाद में नमाज़ पढ़ने के दौरान भी वो बगौर इसे सर से पाँव तक देखता रहा था। पिस्तौल तब भी इसकी पिंडली के साथ बंधा हुआ नहीं था। वो बर्गर खाने और चाय पीने के बाद गाड़ी में आकर बैठी थी और वो कुछ देर बाद गाड़ी में आया था। वो यकीनन गाड़ी में मौजूद इसके बैग में ही होगा। वो अंदाज़े लगाता रहा। वो जिस वक्त अपने घर पहुंचा इसका मूड ऑफ था। गेट से गाड़ी अंदर ले जाते हुए इसने चौकीदार को अपनी तरफ बुलाया। रात को मैं जिस लड़की के साथ यहाँ से गया था, तुम इसके बारे में किसी को नहीं बताओगे, बल्कि मैं रात को कहीं गया नहीं था। समझ में आया? इसने तहकमाना अंदाज में कहा। जी, मैं किसी को नहीं बताऊंगा। चौकीदार ने फर्माबरदारी से सर हिलाया। वो अहमक नहीं था कि ऐसी किसी चीज़ के बारे में किसी को बताता फिरता। अपने कमरे में आकर वो इत्मीनान के साथ सो गया। इसका इस दिन कहीं जाने का इरादा नहीं था। वो इस वक्त गहरी नींद में था जब इसने अचानक किसी को अपने कमरे के दरवाजे को ज़ोर ज़ोर से बजाते सुना। वो यकदम उठकर बैठ गया।
दरवाज़ा वाकई बज रहा था। इसने मंदी हुई नज़रों से वॉल क्लॉक को देखा जो 4 बजा रहा था। अपनी आंखों को रगड़ते हुए वो अपने बेड से उठ खड़ा हुआ। इसे दरवाज़ा बजाने वाले पर शदीद गुस्सा आ रहा था। इसी गुस्से के आलम में इसने बड़बड़ाते हुए एक झटके के साथ दरवाज़ा खोल दिया। बाहर मुलाजिम खड़ा था। क्या तकलीफ़ है तुम्हें? क्यों इस तरह दरवाज़ा बजा रहे हो? दरवाज़ा तोड़ना चाहते हो तुम? वो दरवाज़ा खोलते ही मुलाजिम पर चिल्लाया। सालार साहब, बाहर पुलिस खड़ी है, मुलाजिम ने घबराते हुए अंदाज में कहा। सालार का गुस्सा और नींद 1 मिनट में गायब हो गए। 1 सेकंड से भी कम अरसे में वो पुलिस के वहाँ जाने की वजह जान गया था और इसे इनकी और अमामा के घर वालों की इस मुस्तैदी पर हैरत हुई। आखिर चंद घंटों में सीधे इस तक पहुँच गए थे। किस लिए आई है पुलिस? इसने अपनी आवाज़ को पुरसुकून रखते हुए बेतासुर चेहरे के साथ पूछा। ये तो जी पता नहीं, वो बस कह रहे हैं कि आपसे मिलना है, मगर चौकीदार ने गेट नहीं खोला। इसने उनसे कह दिया कि आप घर पर नहीं हैं, मगर उनके पास आपके वारंट है और वो कह रहे हैं कि अगर उन्हें अंदर नहीं आने दिया गया तो वो ज़बरदस्ती अंदर आ जाएंगे और तमाम लोगों को गिरफ्तार कर ले जाएंगे। सालार ने बेअख्तियार इत्मीनान भरी सांस ली। चौकीदार ने वाकई बड़ी अक्लमंदी का मुजाहिरा किया था। इसे यकीनन ये अंदाज़ा हो गया था कि पुलिस रात वाली लड़की के मामले में ही तफ्तीश के लिए वहाँ आई थी, इसलिए इसने ना तो पुलिस को अंदर आने दिया, ना ही इन्हें ये बताया कि सालार घर पर मौजूद था। तुम फिक्र मत करो, मैं कुछ करता हूँ, सालार ने मुलाजिम से कहा और वापस अपने बेडरूम में आ गया। वो किसी आम शहरी का घर होता तो पुलिस शायद दीवार फलांग कर भी अंदर मौजूद होती, मगर इस वक्त वारंट होने के बावजूद इस घर का साइज और जिस इलाके में वो वाक़या था उन्हें खौफ में मुब्तला कर रहे थे। अगर अमामा का ख़ानदान भी असर व रसूख वाला नहीं होता तो शायद इस वक्त पुलिस इस सेक्टर में आने और ख़ास तौर पर वारंट के साथ आने की जुर्रत ही ना करती, मगर इस वक्त पुलिस के सामने आगे कुआं और पीछे खाई वाली सूरत थी। सालार ने बेडरूम के अंदर आते ही फ़ौरन फ़ोन उठाकर कराची सिकंदर उस्मान को किया। पापा, एक छोटा सा प्रॉब्लम हो गया है, इसने झूठते ही कहा। यहाँ हमारे घर के बाहर पुलिस खड़ी है और उनके पास मेरी गिरफ्तारी के वारंट है। सिकंदर उस्मान के हाथ से मोबाइल गिरते गिरते बचा। क्यों? ये तो नहीं पता पापा, मैं सो रहा था, मुलाजिम ने जगा कर मुझे बताया। क्या मैं जाकर पुलिस वालों से पूछूं कि वो किस सिलसिले में मुझे गिरफ्तार करना चाहते हैं? सालार ने बड़ी फर्माबरदारी और मासूमियत के साथ सिकंदर उस्मान से पूछा। नहीं, बाहर निकलने या पुलिस को अंदर बुलवाने की ज़रूरत नहीं है, तुम अपने कमरे में ही रहो, मैं थोड़ी देर बाद तुम्हें रिंग करता हूँ। सिकंदर उस्मान ने उजलत के आलम में मोबाइल बंद कर दिया। सालार ने मुतमईन होकर फ़ोन रख दिया। वो जानता था कि अब कुछ देर बाद पुलिस वहाँ नहीं होगी और वाकई ऐसा ही हुआ था। 10-15 मिनट के बाद मुलाजिम ने आकर इसे पुलिस के जाने के बारे में बताया। मुलाजिम अभी इससे बात कर ही रहा था जब सिकंदर ने दोबारा कॉल की। पुलिस चली गई है? सिकंदर ने आवाज़ सुनते ही कहा। हाँ, चली गई है, सालार ने बड़े इत्मीनान भरे अंदाज में कहा। अब तो मेरी बात ठीक तरह से सुनो, मैं और तुम्हारी मम्मी रात को कराची से इस्लामाबाद पहुंच रहे हैं, तुम तब तक घर से कहीं नहीं निकलोगे, सुना तुमने? सालार को उनकी बात करने का अंदाज बहुत अजीब सा लगा। उन्होंने बहुत अक्खड़ अंदाज और सर्द मोहरी से इससे बात की थी। सुन लिया? वो दूसरी तरफ से फ़ोन बंद कर चुके थे। सालार अभी फ़ोन बंद कर रहा था जब इसकी नज़र अपने कमरे के कारपेट पर पड़ी। वहाँ जूते के निशानात थे और इसने देखा कि मुलाजिम भी कदरे हैरानी के आलम में उन निशानात को देख रहा था जो खिड़की से कतार की सूरत में बढ़ रहे थे। जूते के निशान को साफ कर दो, सालार ने धहकमाना अंदाज में कहा। मुलाजिम कमरे से बाहर चला गया। सालार उठकर खिड़की की तरफ आ गया और इसने वो स्लाइडिंग विंडोज़ पूरी तरह खोल दी। इसका अंदाज़ा ठीक था, जूते के वो मट्टी वाले निशानात बाहर बरामदे में भी मौजूद थे। अमामा अपनी क्यारियों से गुजरकर दीवार फलांग कर उनकी क्यारियों में कूदी थी और यही वजह थी कि इसके जूते के तले मट्टी से भर गए थे। तो उसकी वजह से वो मट्टी कम और कीचड़ ज़्यादा थी और इसके बरामदे के सफ़ेद मार्बल पर वो निशानात बिल्कुल एक कतार की सूरत में आ रहे थे। वो एक गहरी सांस लेता हुआ अंदर आ गया। मुलाजिम कमरे में इन निशानात को साफ़ करने में मसरूफ़ था। बाहर बरामदे में भी यही पैरों के कुछ निशानात हैं, उन्हें भी साफ़ कर देना, सालार ने इससे कहा। ये किसके निशान हैं? मुलाजिम ज़्यादा देर अपने तजस्सुस पर काबू नहीं रख सका। मेरे, सालार ने अक्खड़ लहजे में कहा। वो रात को खाना खाने में मसरूफ़ था जब सिकंदर उस्मान और तैयबा आ गए थे। इन दोनों के चेहरे सते हुए थे। सालार इत्मीनान से खाना खाता रहा। वो दोनों इसे मुखातिब किए बगैर इसके पास से गुजर कर चले गए।
खाना ख़त्म करके मेरे कमरे में आओ, सिकंदर उस्मान ने जाते जाते इससे कहा। सालार ने जवाब देने के बजाय फ्रूट राइफल अपनी प्लेट में निकाल ली। 15 मिनट बाद जब वो उनके कमरे में गया तो इसने सिकंदर को कमरे में टहलते हुए पाया, जबकि तैयबा फिक्रमंदी के आलम में सोफे पर बैठी थी। पापा, आपने बुलवाया था? सालार ने अंदर दाखिल होते हुए कहा। बैठो, फिर तुम्हें बताता हूँ क्यों बुलाया है। सिकंदर उस्मान ने इसे देखते ही टहलना बंद कर दिया। वो बड़े इत्मीनान से तैयबा के बराबर बैठ गया। अमामा कहाँ है? सिकंदर ने लम्हा ज़ाया किए बगैर पूछा। कौन अमामा? इसकी जगह कोई और होता तो इसके चेहरे पर थोड़ी बहुत घबराहट ज़रूर होती, मगर वो अपने नाम का एक ही था। सिकंदर का चेहरा सुर्ख हो गया। तुम्हारी बहन? वो घुर्राए। मेरी बहन का नाम अनीता है पापा। सालार के इत्मीनान में कोई कमी नहीं आई। तुम मुझे सिर्फ एक बात बताओ, आखिर तुम मुझे और कितनी बार और कितने तरीक़ों से जलील करवाओगे? इस बार सिकंदर उस्मान दूसरे सोफे पर बैठ गए। आप क्या कह रहे हैं पापा? मेरी समझ में नहीं आ रहा, सालार ने हैरानी से कहा। हालांकि तुम्हारी समझ में अब सब कुछ आ रहा है, उन्होंने तंज़िया अंदाज में कहा। देखो, मुझे आराम से बता दो कि अमामा कहाँ है। ये मामला इतना सीधा नहीं है जितना तुमने समझ लिया है। पापा, आप किस अमामा की बात कर रहे हैं? मैं किसी अमामा को नहीं जानता। मैं वसीम की बहन की बात कर रहा हूँ। सिकंदर उस्मान इस बार घुर्राए। वसीम की बहन? वो कुछ सोच में पड़ गया। अच्छा, याद आया, वो जिसने मुझे ट्रीटमेंट दिया था लास्ट ईयर। हाँ, वही। अब चूंकि तुम्हारी याददाश्त वापस आ गई, इसलिए मुझे ये भी बता दो कि वो कहाँ है। पापा, वो अपने घर होगी या मेडिकल कॉलेज के हॉस्टल में। मेरा इससे क्या ताल्लुक? इसने हैरानी से सिकंदर से कहा। इसके बाप ने तुम्हारे खिलाफ अपनी बेटी के अगवा का केस करवा दिया है। मेरे खिलाफ? आई डिडंट बिलीव इट। मेरा मामा से क्या ताल्लुक है? इसने पुरसुकून लहजे और बेतासुर चेहरे के साथ कहा। यही तो मैं जानना चाहता हूँ कि तुम्हारा इसके साथ क्या ताल्लुक है। पापा, मैं इसको जानता तक नहीं हूँ। 1-2 बार के अलावा मैं इससे मिला तक नहीं। फिर इसकी अगवा से मेरा क्या ताल्लुक? और मुझे तो ये भी नहीं पता कि वो अगवा हो गई है। सालार, अब ये एक्टिंग बंद कर दो। मुझे बता दो कि वो बच्ची कहाँ है। मैंने हाशिम मुबीन से वादा किया है कि मैं उनकी बेटी को उन तक पहुँचाऊँगा। तो आप अपना वादा पूरा करें। अगर उनकी बेटी को उन तक पहुँचा सकते हैं तो ज़रूर पहुँचाएं, मगर मुझे क्यों डिस्टर्ब कर रहे हैं? इस बार सालार ने नागवारी से कहा। देखो सालार, तुम्हारी और अमामा के दरमियान अगर किसी भी किस्म की अंडरस्टैंडिंग है तो हम इस मामले को हल कर लेंगे। मैं खुद इसके साथ तुम्हारी शादी करा दूंगा। तुम फिलहाल ये बताओ कि वो कहाँ है। सिकंदर उस्मान ने इस बार अपने लबो लहजे में तब्दीली लाते हुए कहा। फॉर गॉड सेक पापा, स्टॉप इट। कौन सी अंडरस्टैंडिंग, कैसी शादी? मेरी किसी के साथ अंडरस्टैंडिंग होती तो मैं इसे अगवा करूँगा और मैं अंडरस्टैंडिंग डेवलप करूँगा अमामा जैसी लड़की के साथ। वो मेरी टाइप है। इस बार सालार ने बुलंद आवाज में कहा। तो फिर वो तुम पर इसका अगवा का इल्ज़ाम क्यों लगा रहे हैं? ये आप उनसे पूछे, मुझसे क्यों पूछ रहे हैं? इसने इसी नागवारी से जवाब दिया। आज हाशिम मुबीन कह रहे हैं, कल को कोई और आकर कहेगा और आप मुझ पर चिल्लाना शुरू करेंगे। मैंने आपको बताया है कि मैं सो रहा था जब पुलिस आकर बाहर खड़ी हो गई और अब आप आ गए हैं और आते ही मुझ पर। मुझे तो ये तक पता नहीं है कि वसीम की बहन अगवा हुई है या नहीं। आखिर वो लोग मुझ पर इल्ज़ाम क्यों लगा रहे हैं? क्या सबूत है उनके पास कि मैंने उनकी बेटी को अगवा किया है? और बिलफर्ज मैंने अगवा किया भी है तो क्या मैं यहाँ अपने घर बैठा रहूँगा? मुझे इस वक्त इस लड़की के साथ होना चाहिए। सालार तल्खी से बोलता रहा। मुझे एसपी से तुम्हारे केस की तफसीलात का पता चला है। फिर मैंने कराची से हाशिम मुबीन को फ़ोन किया और वो मुझसे बात करने पर तैयार नहीं था। मुझे इससे बात करने के लिए मिन्नतें करनी पड़ी। इसने मुझे तुम्हारे बारे में बताया। इसकी बेटी रात को गायब हुई है और तुम भी रात को गए हो और सुबह आए हो। तो पापा, इसमें अगवा कहाँ से आ गया? पहली बात तो ये है कि मैं रात को कहीं नहीं गया और दूसरी बात ये है कि अगवा करने के लिए किसी के घर जाकर किसी की लड़की को ज़बरदस्ती ले जाना ज़रूरी है और मैं किसी के घर नहीं गया। हाशिम मुबीन के चौकीदार ने रात को तुम्हें जाते और सुबह आते देखा है। इसका चौकीदार झूठा है, सालार ने बुलंद आवाज़ में कहा। मेरे चौकीदार ने तुम्हें रात को एक लड़की को कार में ले जाते देखा है, सिकंदर ने दांत पीसते हुए कहा। सालार चंद लम्हे के लिए कुछ बोल ना सका। सिकंदर यकीनन घर आते ही चौकीदार से बात कर चुके थे। वो मेरी एक गर्लफ्रेंड थी जिसे मैं घर छोड़ने गया था, इसने तैयबा को देखते हुए कहा।
कौन है वो गर्लफ्रेंड, इसका नाम और पता बताओ। सॉरी पापा, मैं नहीं बता सकता, इट्स पर्सनल। यहाँ इस्लामाबाद छोड़ने गए थे? हाँ। तुम इसे लाहौर छोड़कर आए हो, एसपी ने मुझे खुद बताया। तुम 4 नाकों से गुजरे हो, चारों पर तुम्हारा नंबर नोट किया गया है। रास्ते में तुमने एक सर्विस स्टेशन पर रुककर गाड़ी चेक करवाई है, इस लड़की के साथ वहाँ खाना खाया है। सिकंदर ने इस सर्विस स्टेशन और होटल का नाम बताते हुए कहा। सालार कुछ देर सिकंदर को देखता रहा मगर इसने कुछ भी नहीं कहा। एसपी ने मुझे ये सब कुछ खुद बताया है, इसने अभी हाशिम मुबीन को ये सब कुछ नहीं बताया। इसने मुझसे कहा है कि मैं तुमसे बात करूं और खामोशी के साथ लड़की को वापस पहुंचा दूं या इसके घर वालों को इस लड़की का पता बता दूं ताकि ये मामला खामोशी से किसी मसले के बगैर ख़त्म हो जाए। मगर वो कब तक हाशिम मुबीन को नहीं बताएगा। वो दोस्ती का लिहाज करके सब कुछ छुपा भी गया, तब भी हाशिम मुबीन के और बहुत से ज़राए हैं, से वहाँ से पता चल जाएगा और फिर तुम्हारी पूरी ज़िंदगी जेल में गुजरेगी। सिकंदर ने इसे डराने की कोशिश की। वो मुतासिर हुए बगैर उन्हें देखता रहा। आप झूठ बोलना छोड़ दो और मुझे बता दो कि वो लड़की कहाँ है। वो लड़की रेड लाइट एरिया में है। सिकंदर को इसकी बात पर करंट लगा। व्हाट? मैं इसे वहाँ से लाया था, वहीं छोड़ आया हूँ। वो सफ़ेद चेहरे के साथ सालार को देखते रहे। मगर वो अमामा नहीं थी, मैं परसों लाहौर गया हुआ था, वहाँ से मैं रात गुजारने के लिए इस लड़की को लाया था। आज मैं इसे वहाँ छोड़ आया। मेरे पास इसका कोई कांटेक्ट नंबर तो नहीं है। अगर आप मेरे साथ लाहौर चलें तो मैं आपको इस लड़की के पास ले जाता हूँ या पता बता देता हूँ। आप खुद या पुलिस को कहें कि वो इस लड़की से तस्दीक कर लें। कमरे में यकदम खामोशी छा गई। तैयबा और सिकंदर बेयकीनी से सालार को देख रहे थे, जबकि वो बड़े मुतमईन अंदाज में खिड़कियों से बाहर देख रहा था। मुझे यकीन नहीं आता कि तुम इस तरह की हरकत कर सकते हो, तुम ऐसी जगह जा सकते हो। एक लंबी खामोशी के बाद सिकंदर ने कहा, आई एम सॉरी पापा, मगर मैं जाता हूँ। और इस बात का अमामा के भाई वसीम को भी पता है। मैं कई बार वीकेंड पर अपने दोस्तों के साथ वहाँ जाता रहा हूँ और वसीम भी ये बात जानता है। आप इससे पूछ लें। एड्रेस दो इस लड़की का। वो कुछ देर बाद हो रहा है। मैं अपने कमरे से लेकर आता हूँ, इसने उठते हुए कहा। अपने कमरे में आकर इसने मोबाइल फ़ोन उठाया और लाहौर में रहने वाले अपने एक दोस्त को फ़ोन करने लगा। इसे सारी सूरत हाल बताने के बाद इसने कहा, अकमल, मैं अपने पापा को रेड लाइट एरिया के इस घर का पता दे रहा हूँ जहाँ हम जाते रहे हैं। तुम वहाँ किसी भी ऐसी लड़की को जो मुझे जानती है, इसको मेरे बारे में बता दो। मैं अभी कुछ देर तक तुम्हें दोबारा फ़ोन करता हूँ। वो कहते हुए तेज़ी से एक चिट पर एक एड्रेस लिखने लगा और फिर इसे लेकर सिकंदर के कमरे में आ गया। इसने चिट सिकंदर के सामने कर दी, जिसे उन्होंने तकरीबन छीन लिया। एक नज़र इस चिट पर डालकर उन्होंने खश्मगीन नज़रों से इसे देखा। दफ़ा हो जाओ यहाँ से। वो इत्मीनान से अंदाज में वहाँ से आ गया। अपने कमरे में आकर इसने अकमल को दोबारा फ़ोन किया। मैं तुम्हें वहाँ पहुँच कर फ़ोन करता हूँ, अकमल ने इससे कहा। वो बेड पर लेट कर इसका इंतज़ार करने लगा। 15 मिनट बाद अकमल ने इसे फ़ोन किया। सालार, मैंने सनिया को तैयार किया है, इसे मैंने सारा मामला समझा दिया है। अकमल ने इसे बताया। वो सनिया को जानता था। अकमल, अब तुम एक कागज़ और पेंसिल लो और मैं कुछ चीज़ें लिखवा रहा हूँ, इसे लिखो, इसने अकमल से कहा और फिर इसे अपने घर के बैरूनी मंजर और लोकेशन की तफसीलात लिखवाने लगा। ये क्या है? मैंने देखा हुआ है तुम्हारा घर। अकमल ने कुछ हैरानी से इससे पूछा। तुमने देखा है ना, सनिया ने तो नहीं देखा। ये सारी तफसीलात मैं सनिया के लिए लिखवा रहा हूँ। अगर पुलिस इसके पास आई तो वो ये सारी चीज़ें इससे पूछेगी, सिर्फ ये तस्दीक करने के लिए क्या वो वाकई मेरे साथ यहाँ इस्लामाबाद में थी। वो गाड़ी में छुप कर आई थी और रात के वक्त आई थी, इसलिए इसे ज़्यादा तफसील का नहीं पता। मगर घर के अंदर दाखिल होते हुए दाएं और बाएं दोनों तरफ लॉन है। मेरी गाड़ी का रंग सुर्ख था, स्पोर्ट्स कार और नंबर। वो इसे लिखवाता गया। हम पुलिस के 4 नाकों से गुजरे थे। इसने सफ़ेद शलवार कमीज़ और सफ़ेद चादर और सियाह स्वेटर पहना हुआ था। रास्ते में हम इस नाम के सर्विस स्टेशन पर भी रुके थे। सालार ने नाम बताया। सर्विस स्टेशन और होटल वो धुंध की वजह से सही तरह नहीं देख सकी थी। सालार यके बाद दीगर हर चीज़ की तफसील लिखवाता गया। सर्विस स्टेशन पर गाड़ी ठीक कराने वाले आदमी से लेकर चाय बनवाने वाले लड़के के हुलिये और इस कमरे की तफसीलात, उन्होंने क्या खाया था, सालार और लड़की के दरमियान क्या गुफ्तगू हुई, इसने छोटी छोटी तफसीलात इसे लिखवाई थी। इसने अपने घर के पोर्च से लेकर अपने कमरे तक के रास्ते और अपने कमरे का तमाम हुलिया भी इसे नोट करवा दिया था। सनिया से कहो ये सब कुछ रट ले।
اس نے اکمل کو آخری ہدایت دی اور فون بند کر دیا۔ فون بند کر کے وہ بیڈ پر بیٹھا ابھی کچھ سوچ رہا تھا جب سکندر عثمان اچانک دروازہ کھول کر اس کے کمرے میں آئے۔ اس لڑکی کا نام کیا ہے؟ سنیا، سالار نے بے اختیار کہا۔ سکندر عثمان مزید کچھ کہے بغیر کمرے سے نکل گئے۔ ان کے جانے کے بعد سالار کو اس وکیل کا خیال آیا جس کے ذریعے انہوں نے ہاشم مبین احمد سے رابطہ کیا تھا۔ اس وکیل کو ہائر کرنے والا بھی حسن ہی تھا اور سالار سکندر کے نام سے وہ وکیل بھی واقف نہیں تھا، مگر سالار کے لیے قابل تشویش بات اس میں حسن کا انوالو ہونا تھا۔ ہاشم مبین احمد اس وکیل سے حسن اور حسن سے اس تک بہت آسانی سے پہنچ سکتے تھے۔ اس نے اگلا فون حسن کو کیا اور حسن کو سارے معاملے کی نوعیت سے آگاہ کیا تھا۔ میں تمہیں پہلے ہی اس سب سے منع کر رہا تھا، اس نے چھوٹتے ہی سالار سے کہا۔ میں وسیم اور اس کی فیملی کو بہت اچھی طرح جانتا ہوں اور ان کے اثر و رسوخ سے بھی بخوبی واقف ہوں، وہ بولتا جا رہا تھا۔ سالار نے کچھ اکتاہٹ بھرے لہجے میں اسے ٹوکا۔ میں نے تمہیں فون اپنے مستقبل کا حال جاننے کے لیے نہیں کیا، میں صرف ایک خطرے سے آگاہ کرنا چاہتا ہوں۔ کس خطرے سے؟ حسن چونکا۔ تم نے جو وکیل ہائر کیا تھا وہ اس کے ذریعے تم تک اور پھر مجھ تک بآسانی پہنچ سکتے ہیں۔ سالار نے اس سے کہا۔ نہیں، وہ مجھ تک نہیں پہنچ سکتے۔ حسن نے اس کی بات پر قدرے لاپرواہی سے کہا۔ کیوں؟ کیونکہ میں نے سارا کام پہلے ہی بہت محتاط ہو کر کیا ہے۔ وہ وکیل بھی میرے اصلی نام اور پتے سے واقف نہیں ہے، اسے جو ایڈریس اور فون نمبر میں نے دیا ہے وہ جعلی تھا۔ سالار بے اختیار مسکرایا۔ اسے حسن سے ایسی عقل مندی اور چالاکی کی توقع رکھنی چاہیے تھی، وہ ہر کام بڑی صفائی سے سر انجام دینے کا ماہر تھا۔ میں صرف اس کے پاس ایک بار گیا تھا، پھر فون پر ہی رابطہ کیا اور اس ملاقات میں بھی میرا حلیہ بالکل مختلف تھا۔ میں نہیں سمجھتا کہ صرف حلیے سے ہاشم مبین احمد مجھ تک پہنچ سکتے ہیں، اور اگر پہنچ بھی گئے تو پتہ نہیں، اس کے تو بارے میں نے نہیں سوچا، حسن نے صاف گوئی سے کہا۔ کیا یہ بہتر نہیں کہ تم کچھ دنوں کے لیے کہیں غائب ہو جاؤ اور یوں ظاہر کرو جیسے تمہاری یہ غیر موجودگی کچھ ضروری کاموں کے لیے تھی؟ سالار نے اسے مشورہ دیا۔ اس سے بہتر مشورہ بھی میرے پاس ہے، میں اس وکیل کو کچھ روپے پہنچا کر یہ ہدایت دے دیتا ہوں کہ ہاشم مبین یا پولیس کے پہنچنے پر وہ انہیں میرا غلط حلیہ بتائے۔ کم از کم اس طرح فوری طور پر میں کسی پریشانی کا شکار نہیں ہوگا، اور انہی دنوں میں ویسے بھی چند ہفتوں کے لیے انگلینڈ جا رہا ہوں، حسن نے بتایا۔ پولیس اگر پہنچ بھی گئی تو تب بھی میں ان کی پہنچ سے بہت دور رہوں گا، مگر مجھے یہ یقین نہیں ہے کہ وہ مجھ تک پہنچ سکیں گے، اس لیے تم اطمینان رکھو۔ اگر تم واقعی اتنے ہی بے فکر اور مطمئن ہو تو ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے وہ تم تک نہ آئے، مگر میں نے پھر بھی سوچا کہ تمہیں بتا دوں۔ سالار نے فون بند کرتے ہوئے اس سے کہا۔ ویسے تم اس لڑکی کو اب لاہور میں کہاں چھوڑ کر آئے ہو؟ لاہور کی ایک سڑک پر چھوڑ آیا ہوں، اس کے علاوہ اور کہاں چھوڑ سکتا تھا؟ اس نے اپنے محل وقوع اور حدود اربع کے بارے میں کچھ نہیں بتایا، وہ بس چلی گئی۔ عجیب بے وقوف ہو تم، کم از کم تم اس سے اس کا ٹھکانہ پوچھنے کا حوصلہ رکھتے تھے۔ ہاں، مگر مجھے اس کی ضرورت نہیں پڑی۔ سالار نے دانستہ ماما سے آخری بار ہونے والی اپنی گفتگو گول کر دی تھی۔ میں حیران ہوں کہ تم اب کس طرح کے معاملات میں انوالو ہونے لگے ہو۔ اپنی ٹائپ کی لڑکیوں کے ساتھ انوالو ہونا دوسری بات ہے، مگر وسیم کی بہن جیسی لڑکیوں کے ساتھ انوالو ہونا، تمہارا ٹیسٹ بھی دن بدن گرتا جا رہا ہے۔ میں انوالو ہوا ہوں؟ تم واقعی عقل سے پیدل ہو، ورنہ کم از کم اس طرح کی بات مجھ سے نہ کرتے۔ ایڈونچر اور انوالومنٹ میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے حسن صاحب، سالار نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ اور آپ نے یہ فاصلہ ایک ہی چھلانگ میں طے کر لیا ہے سالار صاحب، حسن نے بھی اسی انداز میں جواب دیا۔ تمہارا دماغ خراب ہے اور کچھ نہیں، اور تمہارا دماغ مجھ سے بھی زیادہ خراب ہے، ورنہ اس طرح کی حماقت کو ایڈونچر کبھی نہ کہتے۔ حسن بھی قدرے جھلایا ہوا تھا۔ اگر تم نے میری مدد کی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تمہارے منہ میں جو آئے تم کہہ دو۔ سالار کو اس کی بات پر اچانک غصہ آ گیا۔ ابھی میں نے تمہیں کچھ بھی نہیں کہا، تم کس بات کی طرف اشارہ کر رہے ہو؟ یہ ٹیسٹ والی بات کی طرف یا دماغ خراب ہونے والی بات کی طرف؟ حسن نے اسی انداز میں اس کی بات سے متاثر ہوئے بغیر پوچھا۔ اچھا، اب منہ بند کر لو، فضول بحث مت کرو۔ اس وقت ان تمام باتوں کو کرنے کا مطلب گڑھے مردے اکھاڑنا ہے۔ حسن اب سنجیدہ تھا۔ فرض کرو پولیس کسی صورت ہم تک پہنچ جاتی ہے اور پھر وہ امامہ کا اتا پتہ جاننے کی کوشش کرتی ہے، تو ہم کیا بتائیں گے؟
اور میں نہیں سمجھتا وہ کبھی بھی اس بات پر یقین کریں گے کہ امامہ کے بارے میں تمہیں کچھ نہیں پتا۔ اس وقت تم کیا کرو گے؟ کچھ بھی نہیں کروں گا، میں ان سے بھی وہی کہوں گا جو میں تم سے کہہ رہا ہوں، اس نے بلند آواز میں کہا۔ ہاں، اور سارا مسئلہ تمہارا اس بیان سے ہی شروع ہوگا۔ میں امامہ کے بارے میں نہیں جانتا، حسن نے اس کا جملہ دہرایا۔ تمہیں اچھی طرح اندازہ ہونا چاہیے کہ وہ ہر قیمت پر امامہ تک پہنچنا چاہیں گے۔ یہ بہت بات کی بات ہے، میں امکانات اور ممکنات پر غور کر کے پریشان نہیں ہوتا، جب وقت آئے گا دیکھا جائے گا، سالار نے لاپرواہی سے کہا۔ تم سے مجھے صرف یہ مدد چاہیے کہ تم اس سارے معاملے کو راضی رکھو اور پولیس کی ہتھیں نہ لگو۔ تمہارے کہے بغیر بھی میں یہی کرتا، ویسے بھی اگر میں پکڑا گیا تو وسیم کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہوں گا۔ اس بار تم نے مجھے واقعی بڑی امبیرسنگ صورتحال سے دوچار کیا ہے۔ اوکے، میں فون رکھتا ہوں کیونکہ تم پر پھر وہی دورہ پڑنے والا ہے، وہی نصیحتیں اور وہی پچھتاوا۔ یو آر ایکٹنگ لائک مائی فادر۔ سالار نے کھٹاک سے فون بند کر دیا تھا۔ اس کا ذہن پچھلی رات کے بارے میں سوچ رہا تھا اور اس کے ماتھے کی تیوریاں اور بل بہت نمایاں تھے۔ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اس حد تک گر جائے گا۔ ریڈ لائٹ ایریا، مائی فٹ، کبھی میرے خاندان کی پچھلی 7 نسلوں سے بھی کوئی وہاں نہیں گیا، اور یہ لڑکا کیا ہے جو میں نے اسے نہیں دیا؟ کیا ہے جس کی کمی رہی ہے؟ اور اسے دیکھو، کبھی یہ خودکشی کرنے کی کوشش کرتا پھرتا ہے اور کبھی ریڈ لائٹ ایریا۔ میرے اللہ، آخر کس حد تک جائے گا یہ؟ سکندر عثمان نے اپنا سر تھام لیا تھا۔ مجھے تو گھر کے ملازموں پر بھی بہت اعتراض ہے، آخر کیوں اس لڑکی کو انہوں نے اندر آنے دیا؟ گھر کے معاملات پر نظر رکھنی چاہیے انہیں۔ طیبہ نے بات کا موضوع بدلتے ہوئے کہا۔ گھر کے معاملات اور مالک کے معاملات پر نظر رکھنے میں زمین و آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ یہاں معاملہ گھر کا نہیں، مالک کا تھا، سکندر نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ اور پھر اس میں سے کسی نے بھی کسی لڑکی کو یہاں آتے نہیں دیکھا۔ وہ کہتا ہے وہ اسے اسی دن لایا تھا۔ چوکیدار کا کہنا ہے کہ ایسا نہیں ہوا، اس نے اس کے ساتھ کسی لڑکی کو آتے نہیں دیکھا۔ ہاں، جاتے ضرور دیکھا ہے۔ ملازموں کا بھی یہی کہنا ہے، انہوں نے نہ تو کسی لڑکی کو آتے دیکھا ہے نہ ہی جاتے دیکھا ہے، سکندر نے کہا۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ یقیناً اس لڑکی کو اچھی طرح چھپا کر لایا ہوگا۔ شیطانی دماغ ہے اس کا، یہ تم بھی جانتی ہو۔ تم صرف یہ دعا کرو کہ یہ سارا معاملہ ختم ہو جائے، ہاشم مبین کی بیٹی مل جائے اور ہماری جان چھوٹ جائے، تاکہ ہم اس بارے میں کچھ سوچ سکیں، سکندر عثمان نے کہا۔ میری تو سمجھ میں نہیں آتا کہ آخر مجھ سے ایسی کون سی غلطی ہو گئی ہے جس کی مجھے یہ سزا مل رہی ہے۔ میری تو سمجھ میں نہیں آتا کہ میں کیا کروں۔ وہ بے حد بے بس نظر آ رہے تھے۔ وہ اگلے روز صبح معمول کے مطابق اٹھا اور کالج جانے کے لیے تیار ہونے لگا۔ ناشتہ کرنے کے لیے وہ ڈائننگ ٹیبل پر آیا تو اس نے خلاف معمول وہاں سکندر اور عثمان کو موجود پایا۔ وہ عام طور پر اس وقت ناشتہ نہیں کیا کرتے تھے، ذرا دیر سے فیکٹری جایا کرتے تھے۔ سالار کو اس وقت انہیں وہاں موجود پا کر کچھ حیرت ہوئی، مگر ان کے ستے ہوئے چہرے اور سرخ آنکھوں سے اندازہ ہو رہا تھا کہ شاید وہ ساری رات نہیں سو سکے۔ سالار کو صبح صبح باہر نکلنے کے لیے تیار دے کر انہوں نے قدرے درشتگی سے اس سے کہا، تم کہاں جا رہے ہو؟ کالج۔ دماغ ٹھیک ہے تمہارا؟ میرے گلے میں یہ مصیبت ڈال کر تم کالج جا رہے ہو؟ جب تک یہ معاملہ ختم نہیں ہو جاتا تم کہیں نہیں جاؤ گے۔ تمہیں پتہ ہے تم کتنے خطرے میں ہو؟ کیسا خطرہ؟ وہ ٹھٹکا۔ میں نہیں چاہتا ہاشم مبین تمہیں کوئی نقصان پہنچائے، اس لیے فی الحال تمہارے لیے یہی بہتر ہے کہ تم گھر پر رہو، سکندر عثمان نے 2 ٹوک لہجے میں کہا۔ اس کی بیٹی مل جائے گی پھر تم دوبارہ کالج جانا شروع کر دینا۔ اس کی بیٹی اگر 1 سال نہیں ملے گی تو کیا میں 1 سال تک اندر بیٹھا رہوں گا؟ آپ نے اسے میرے بیان کے بارے میں بتایا نہیں؟ سالار نے تیز لہجے میں کہا۔ میں اسے بتا چکا ہوں، سنیا نے بھی تمہاری بات کی تصدیق کر دی تھی۔ ان کے لہجے میں سنیا کا نام لیتے ہوئے تلخی تھی، مگر ہاشم مبین ابھی بھی مصر ہے کہ اس کی بیٹی کو تم نے ہی اغوا کیا ہوا ہے۔ تو میں کیا کروں؟ اسے یقین نہیں آتا تو نہ آئے، مجھے کیا فرق پڑتا ہے؟ سالار نے لاپرواہی سے کہتے ہوئے ناشتے کی طرف ہاتھ بڑھائے۔ تمہیں فرق نہیں پڑتا، مجھے پڑتا ہے۔ تم ہاشم مبین احمد کو نہیں جانتے، وہ کتنے اثر و رسوخ والا آدمی اور کس حد تک جا سکتا ہے، اس کا اندازہ صرف مجھے ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ وہ تمہیں کوئی نقصان پہنچائے، اس لیے تم ابھی گھر پر ہی رہو، سکندر عثمان نے اس بار کچھ نرم لہجے میں کہا۔ شاید انہیں اندازہ ہو گیا تھا کہ ان کی سختی کا کوئی اثر نہیں ہوگا، وہ ان کی بات نہیں مانے گا۔
پاپا میری اسٹڈیز کا حرج ہوگا، سوری میں گھر پر نہیں بیٹھ سکتا۔ سالار سکندر عثمان کے لہجے کی نرمی سے متاثر نہیں ہوا تھا۔ تمہارا حرج ہوتا ہے یا نہیں مجھے اس سے کوئی دلچسپی نہیں ہے، میں صرف تمہیں گھر پر چاہتا ہوں، سمجھے تم؟ اس بار انہوں نے اچانک بھڑک کر بلند آواز میں اس سے کہا، کم از کم آج تو مجھے جانے دے، آج مجھے بہت ضروری کام نپٹانے ہیں۔ سالار یکدم ان کے غصے سے کچھ فضل ہوا۔ تم وہ کام ڈرائیور کو بتا دو، وہ کر دے گا، اور پھر کسی دوست سے فون پر بات کر لو، سکندر نے حتمی انداز میں کہا۔ مگر پاپا آپ مجھے اس طرح… سکندر عثمان نے اس کی بات نہیں سنی، وہ ڈائننگ روم سے نکل رہے تھے۔ وہ کچھ دیر بلند آواز میں بڑبڑاتا رہا، پھر تنگ آ کر خاموش ہو گیا۔ وہ جانتا تھا کہ سکندر عثمان اسے باہر نہیں نکلنے دیں گے، مگر اسے اس بات کی توقع نہیں تھی۔ اس کا خیال تھا کہ سنیا کو سامنے لانے پر اس کی اپنی فیملی کے ساتھ ہاشم مبین بھی مطمئن ہو جائیں گے اور کم از کم یہ مصیبت اس کے کندھوں سے اتر جائے گی، مگر اس کے لیے سکندر عثمان کا یہ انکشاف حیران کن تھا۔ ہاشم مبین ابھی بھی اس کے بیان پر یقین نہیں کر رہے تھے۔ سالار وہاں بیٹھا دیر ان تمام معاملات کے بارے میں سوچتا رہا۔ والد نہ جانے کا مطلب ہے بند جانا، اور وہ گھر میں بند نہیں ہونا چاہتا تھا۔ اس کا موڈ یکدم آف ہو گیا۔ ناشتہ کرتے کرتے اسے ادھورا چھوڑ دیا اور اپنے کمرے کی طرف چل دیا۔ سکندر صاحب میں آپ سے ایک بات کہنا چاہتی ہوں۔ وہ لاؤنج میں بیٹھے تھے جب ملازمہ کچھ جھجکتے ہوئے ان کے پاس آئی۔ ہاں کہو، پیسوں کی ضرورت ہے، سکندر عثمان نے اخبار پڑھتے ہوئے کہا۔ وہ اس معاملے میں خاصے فراغ دل تھے۔ نہیں صاحب جی، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اور کچھ اور کہنا چاہتی ہو آپ؟ بولو۔ وہ ہنزو اخبار میں منہمک تھے۔ ملازمہ کچھ پریشان ہونے لگی۔ ناصرہ نے بہت سوچ سمجھ کر سالار اور امامہ کے بارے میں سکندر عثمان کو بتانے کا فیصلہ کیا تھا، کیونکہ اسے یہ سب کچھ اب بہت پریشان کن لگ رہا تھا۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ جلد یا بدیر یہ پتہ چل جائے کہ ان دونوں کے درمیان رابطے کا ذریعہ وہ تھی، اور پھر اسے اور اس کے پورے خاندان کو پولیس کا سامنا کرنا پڑے۔ اسی لیے اپنے شوہر سے مشورہ کرنے کے بعد اس نے سکندر عثمان کو سب کچھ بتانے کا فیصلہ کر لیا تھا، تاکہ کم از کم وہ ان دونوں گھر والوں میں سے کسی ایک کی ہمدردی اپنے ساتھ رکھے۔ چپ کیوں ہو، بولو، سکندر عثمان نے اسے خاموش پا کر ایک بار پھر اس سے کہا۔ ان کی نظریں ابھی بھی اخبار پر جمی تھیں۔ سکندر صاحب میں آپ کو سالار کے بارے میں کچھ بتانا چاہتی ہوں، ناصرہ نے بالآخر ایک طویل توقف کے بعد کہا۔ سکندر عثمان نے بے اختیار اخبار اپنے چہرے کے سامنے سے ہٹا کر اسے دیکھا۔ سالار کے بارے میں کیا کہنا چاہتی ہو؟ انہوں نے اخبار کو سامنے سینٹر ٹیبل پر پھینکتے ہوئے سنجیدگی سے کہا۔ سالار صاحب اور امامہ بی بی کے بارے میں کچھ بتانا چاہتی ہوں۔ سکندر عثمان کا دل بے اختیار اچھل کر حلق میں آ گیا۔ کیا؟ بہت دن پہلے ایک دن سالار صاحب نے مجھ سے کہا کہ میں ان کا موبائل اپنی چھوٹی بیٹی کے ہاتھ امامہ بی بی کو پہنچا دوں۔ سکندر عثمان کو لگا وہ دوبارہ کبھی ہل نہیں سکیں گے۔ تو ہاشم مبین احمد کا خیال اور اصرار ٹھیک تھا؟ ان کے بدترین قیاس اور اندازے درست تھے؟ پھر؟ انہیں اپنی آواز کسی کھائی سے آتی ہوئی لگی۔ میں نے انکار کر دیا کہ یہ کام میں نہیں کر سکتی، مگر انہوں نے مجھے بہت دھمکایا۔ انہوں نے کہا کہ وہ مجھے گھر سے نکال دیں گے، جس مجبوری میں میں وہ موبائل امامہ بی بی تک پہنچانے کے لیے تیار ہو گئی۔ اپنی پوزیشن کو محفوظ رکھنے کے لیے ناصرہ نے اپنے بیان میں جھوٹ کی آمیزش کرتے ہوئے کہا۔ پھر اس کے کچھ دن بعد ایک دن سالار صاحب نے کہا کہ میں کچھ کاغذات امامہ بی بی تک پہنچاؤں اور پھر اسی وقت ان کاغذات کو واپس لے آؤں۔ میں نے اپنی بیٹی کے ذریعے وہ کاغذات بھی امامہ بی بی کے پاس پہنچا کر واپس منگوا لیے اور سالار صاحب کو دے دیے۔ میں نے سالار صاحب سے ان کاغذات کے بارے میں پوچھا، مگر انہوں نے نہیں بتایا۔ مجھے شک تھا کہ شاید وہ نکاح نامہ تھا، کیونکہ اس وقت سالار صاحب کے کمرے میں 5 لوگ موجود تھے، ان میں سے ایک کوئی مولوی بھی تھا۔ سکندر عثمان کو وہاں بیٹھے بیٹھے ٹھنڈے پسینے آنے لگے۔ اور یہ کب کی بات ہے؟ ماما بی بی کے جانے سے چند دن پہلے، ناصرہ نے کہا۔ تم نے مجھے اس بارے میں کیوں نہیں بتایا؟ سکندر عثمان نے درست لہجے میں کہا۔ میں بہت خوف زدہ تھی صاحب جی۔ سالار صاحب نے مجھے دھمکیاں دی تھی کہ اگر میں نے آپ کو یا کسی اور کو اس معاملے کے بارے میں بتایا تو وہ مجھے یہاں سے باہر پھینکوا دیں گے، ناصرہ نے کہا۔ وہ کون لوگ تھے، انہیں پہچانتی ہو؟ سکندر عثمان نے بے حد اضطراب کے عالم میں کہا۔ بس ایک کو، حسن صاحب تھے۔
اس نے سالار کے ایک دوست کا نام لیا، باقی اور کسی کو نہیں پہچانتی۔ ناصرہ نے کہا، میں بہت پریشان تھی، میں آپ کو بتانا چاہتی تھی مگر ڈرتی تھی کہ آپ میرے بارے میں کیا سوچیں گے، مگر اب مجھ سے برداشت نہیں ہوا۔ اور کون کون اس بارے میں جانتا ہے؟ سکندر عثمان نے کہا، کوئی بھی نہیں، بس میں اور میری بیٹی اور میرا شوہر۔ ناصرہ نے جلدی سے کہا، ملازموں میں سے کسی اور کو کچھ پتہ ہے؟ توبہ کرے جی، میں کیوں کسی کو کچھ بتاتی؟ میں نے کسی کو کچھ بھی نہیں بتایا۔ تم نے جو کچھ کیا اس کے بارے میں تو میں بعد میں طے کروں گا، مگر فی الحال تم ایک بات اچھی طرح ذہن نشین کر لو، تم کسی کو بھی اس سارے معاملے کے بارے میں نہیں بتاؤ گی۔ اپنا منہ ہمیشہ کے لیے بند کر لو، ورنہ اس بارے میں نہ صرف تمہیں واقعی اس گھر سے نکال دوں گا، بلکہ میں ہاشم مبین اور پولیس سے کہہ دوں گا کہ یہ سب کچھ تم نے کروایا ہے، تم نے ہی ان دونوں کو گمراہ کیا تھا اور تم ہی ان دونوں کے پیغامات ایک دوسرے تک پہنچاتی رہی۔ پھر پولیس تمہارے ساتھ اور تمہارے خاندان کے ساتھ کیا کرے گی تمہیں یاد رکھنا چاہیے، تمہاری ساری عمر جیل کے اندر ہی گزرے گی۔ وہ غصے کے عالم میں اسے دھمکا رہے تھے۔ نہیں صاحب جی، میں کیوں کسی کو کچھ بتاؤں گی، آپ میری زبان کٹوا دیجیے اگر میرے منہ سے دوبارہ اس کے بارے میں کچھ سنیں۔ ناصرہ گھبرا گئی، مگر سکندر عثمان نے رکھائی کے ساتھ اس کی بات کاٹ دی۔ بس کافی ہے، اب تم جاؤ یہاں سے، میں تم سے بعد میں بات کروں گا، انہوں نے اسے جانے کا اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ سکندر عثمان پریشانی کے عالم میں ادھر ادھر ٹہلنے لگے۔ اس وقت ان کے سر پر واقعی آسمان ٹوٹ پڑا تھا، اور اس وقت انہیں پہلی بار سالار کے ہاتھوں بے وقوف بننے کا احساس ہو رہا تھا۔ وہ کس ڈھٹائی اور مہارت اور بےہودگی سے ان سے جھوٹ پر جھوٹ بولتا اور انہیں دھوکہ دیتا گیا، اور انہیں اس کا احساس تک نہیں ہو سکا تھا۔ اور اگر ملازمہ انہیں یہ سب کچھ نہ بتاتی تو وہ ابھی بھی اپنی ٹانگ پر ٹانگ رکھے مطمئن بیٹھے ہوتے، یہی سوچ کر کہ سالار امامہ کے ساتھ انوالو نہیں ہے اور نہ ہی اس کی گمشدگی میں اس کا کوئی حصہ تھا۔ وہ چند دن گھر پر رہ کر ایک بار پھر کالج جانا شروع کر چکا تھا۔ وہ جانتے تھے کہ سالار کی نگرانی کروائی جا رہی تھی، اور ہاشم مبین احمد کو سب کچھ پتہ چلنے کا مطلب کیا تھا وہ اچھی طرح جانتے تھے۔ ان کا کچھ دیر پہلے کا اطمینان یکدم ختم ہوا تھا۔ وہ اندازہ کر سکتے تھے کہ وہ کاغذات کیسے تھے، ان 5 آدمیوں کی موجودگی کا مطلب کیا تھا، سالار اور امامہ کے درمیان تعلق کی نوعیت کیا تھی، اور اس وقت ان کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ اس کا گلا دبا دے یا پھر اسے شوٹ کر دے، مگر وہ جانتے تھے وہ یہ دونوں کام نہیں کر سکتے تھے۔ سالار سکندر ان کا وہ بیٹا تھا جس سے وہ اپنی اولاد میں سب سے زیادہ محبت کرتے تھے، اور اس طرح بے وقوف بننے کے بعد پہلی بار وہ سوچ رہے تھے کہ اب سالار کی کسی بات پر یقین نہیں کریں گے، وہ اسے مکمل طور پر ہر معاملے کے بارے میں اندھیرے میں رکھیں گے، ویسے ہی جیسے وہ کر رہا تھا۔ اس کی امامہ سے جان پہچان کیسے ہوئی؟ سکندر عثمان نے اپنے گھر میں بے چینی سے ٹہلتے ہوئے طیبہ سے پوچھا۔ مجھے کیا پتا اس کی جان پہچان امامہ سے کیسے ہوئی، کوئی بچہ تو ہے نہیں کہ میری انگلی پکڑ کر چلتا ہو، طیبہ نے قدرے خفگی سے کہا۔ میں نے تم سے بہت بار کہا تھا کہ اس پر نظر رکھا کرو، مگر تمہیں اپنی ایکٹیویٹیز سے فرصت ملے تو تم کسی اور کے بارے میں سوچو، اس پر توجہ دینا صرف میرا ہی فرض کیوں؟ طیبہ یکدم بھڑک اٹھی۔ آپ کو بھی اپنی ایکٹیویٹیز چھوڑ دینی چاہیے، سارا الزام میرے ہی سر کیوں؟ میں تمہیں کوئی الزام نہیں دے رہا، اور اس بحث کو ختم کرو۔ امامہ کے ساتھ شادی، تم اندازہ کر سکتی ہو کہ ہاشم مبین کو جب اس تعلق کا پتہ چلے گا تو وہ کیا تماشا کھڑا کریں گے؟ مجھے یہ سوچ کر شوق لگ رہا ہے کہ اس نے ایسی حرکت کرنے کا سوچ کیسے لیا، اسے بالکل بھی احساس نہیں ہو کہ ہماری اور ہماری فیملی کی سوسائٹی میں کتنی عزت ہے۔ سکندر عثمان طیبہ کے قریب صوفے پر بیٹھتے ہوئے بولے، ایک پرابلم ختم ہوتی ہے تو ہمارے لیے دوسری پرابلم شروع کر دیتا ہے۔ یہ سارا چکر اسی وقت شروع ہوا ہوگا جب پچھلے سال اس نے خودکشی کی کوشش کے بعد اس کی جان بچائی تھی۔ ہم بے وقوف تھے کہ ہم نے اس معاملے پر نظر نہیں رکھی، ورنہ شاید یہ سب کچھ بہت پہلے سامنے آ جاتا۔ سکندر عثمان اپنی کنپٹی مسلتے ہوئے کہنے لگے، اور یقیناً یہ لڑکی بھی اس کے ساتھ اپنی مرضی سے انوالو ہوئی ہوگی، ورنہ اس طرح کوئی کسی کے ساتھ مرضی کے خلاف تو نکاح نہیں کر سکتا۔ اور ہاشم مبین احمد کو دیکھے، وہ یوں شور مچا رہا ہے جیسے اس کی بیٹی کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، جو کیا ہے سالار نے ہی کیا ہے، انہوں نے تو FIR بھی اغوا کی درج کروائی ہے۔ طیبہ نے نئے سرے سے سلگنے لگی، جو بھی ہے قصور تمہارے بیٹے کا ہے،
نہ وہ ایسے کاموں میں پڑتا، اس طرح پھنستا۔ اب تو تم صرف یہ سوچو کہ تمہیں صورتحال سے کس طرح بچنا ہے۔ اب بھی ہم اتنی بری طرح نہیں پھنسے جس طرح آپ سوچ رہے ہیں۔ اس پر یہ جرم ثابت نہیں ہوا۔ پولیس یا ہاشم مبین احمد کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے اور ثبوت کے بغیر وہ کچھ نہیں کر سکتے۔ اور جس دن ان تک کوئی ثبوت پہنچ گیا، اس دن کیا ہوگا تم نے یہ سوچا ہے؟ سکندر عثمان نے کہا۔ آپ پھر امکانات کی بات کر رہے ہیں؟ ایسا ہوا تو نہیں ہے، اور ہو سکتا ہے ہو بھی نہ۔ اس نے اگر ہمیں اتنا بڑا دھوکہ دے دیا ہے تو ہو سکتا ہے ایک اور دھوکہ ہو کہ اس کا رابطہ اس لڑکی کے ساتھ نہیں ہے۔ ممکن ہے یہ ابھی بھی اس لڑکی کے ساتھ رابطے میں ہو۔ سکندر عثمان کو خیال آیا۔ ہاں ہو سکتا ہے، پھر کیا کیا جائے؟ میں اس سے بات کروں گا تو سمجھو پتھر کے ساتھ اپنا سر پھوڑوں گا۔ وہ پھر جھوٹ بول دے گا۔ جھوٹ بولنے میں تو ماہر ہو چکا ہے، انہوں نے تنفر آمیز لہجے میں کہا۔ بس چند ماہ میں اس کا BA مکمل ہو جائے گا، پھر میں اسے باہر بھجوا دوں گا۔ کم از کم ہر وقت ہاشم مبین احمد کی طرف سے جن اندیشوں کا شکار رہتا ہوں وہ تو ختم ہوں گے۔ انہوں نے سگریٹ کا ایک کش لگایا۔ مگر آپ ایک چیز بھول رہے ہیں سکندر، طیبہ نے بڑی سنجیدگی سے چند لمحوں کی خاموشی کے بعد کہا۔ کیا؟ سکندر نے انہیں چونک کر دیکھا۔ سالار کی امامہ کے ساتھ خفیہ شادی۔ اس شادی کے بارے میں جو کچھ کرنا ہے وہ آپ کو خود ہی کرنا ہے۔ آپ کیا کریں گے اس شادی کے بارے میں؟ طلاق کے علاوہ اس شادی کا اور کیا کیا جا سکتا ہے؟ سکندر عثمان نے قطعی لہجے میں کہا۔ وہ شادی ماننے پر تیار نہیں ہے تو طلاق دینے پر رضامند ہو جائے گا۔ جب میں اسے ثبوت پیش کروں گا تو اسے اپنی شادی کا اعتراف کرنا ہی پڑے گا، اور اگر شادی کا اعتراف کرنے کے بعد بھی اس نے امامہ کو طلاق دینے سے انکار کر دیا تو کوئی نہ کوئی راستہ نکالنا پڑے گا، اور وہ میں نکال لوں گا، چاہے وہ اپنی مرضی سے اسے طلاق دے یا پھر مجھے زبردستی کرانا پڑے۔ میں یہ سارا معاملہ ختم کروں گا۔ اس طرح کی شادی انسان کو ساری عمر خوار کرتی ہے۔ اس سے تو پیچھے چھڑانا ہی پڑے گا، ورنہ میں اسے اس بار مکمل طور پر اپنی جائیداد سے آگ کر دینے کا ارادہ رکھتا ہوں، سکندر عثمان نے دو ٹوک انداز میں کہا۔ حسن کچھ دیر پہلے اسلام آباد کے ایک ہوٹل میں تھا جب اچانک اسے اپنے والد کی کال ملی۔ وہ جلد از جلد اپنے گھر پہنچنے کے لیے کہہ رہے تھے۔ ان کا لہجہ بے حد عجیب تھا، مگر حسن نے توجہ نہیں دی۔ لیکن جب 15 منٹ کے بعد اپنے گھر پہنچا تو پورچ میں کھڑی سکندر عثمان کی گاڑی دیکھ کر چوکنا ہو گیا۔ وہ سالار کے گھر کی تمام گاڑیوں اور ان کے نمبرز کو اچھی طرح پہچانتا تھا۔ سکندر انکل کو میرے اس معاملے میں انوالو ہونے کے حوالے سے کوئی ثبوت نہیں ملے ہیں، اس لیے مجھے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ زیادہ سے زیادہ سالار کا دوست سمجھ کر پوچھ گچھ کے لیے آئے ہوں گے۔ میں بڑے اطمینان سے ان کی باتوں کا جواب دوں گا اور کسی بھی الزام کی تردید کر دوں گا، لیکن میری پریشانی پاپا کے سامنے میری پوزیشن مشکوک کر دے گی، اس لیے انکل سکندر کو دیکھ کر مجھے کوئی رد عمل ظاہر نہیں کرنا چاہیے۔ اس نے پہلے اپنا لاہ عمل طے کیا تھا اور پھر بڑے اطمینان کے ساتھ اسٹڈی میں داخل ہو گیا۔ اس کے والد قاسم فاروقی اور سکندر عثمان کافی پی رہے تھے، لیکن ان کے چہرے کی غیر معمولی سنجیدگی اور اضطراب وہ ایک لمحے میں بھانپ گیا تھا۔ کیسے ہیں انکل سکندر آپ؟ اس بار بہت دنوں کے بعد آپ ہماری طرف آئے۔ باوجود اس کے کہ سکندر یا قاسم نے اس کی ہیلو کا جواب نہیں دیا تھا، حسن نے بہت بے تکلفی کا مظاہرہ کیا۔ اسے اس بار بھی جواب نہیں ملا۔ سکندر عثمان اسے غور سے دیکھ رہے تھے۔ بیٹھو، قاسم فاروقی نے قدرے درشتگی سے کہا۔ سکندر تم سے کچھ باتیں پوچھنے آیا ہے، تمہیں ہر بات کا ٹھیک ٹھیک جواب دینا ہے۔ اگر تم نے جھوٹ بولا تو میں سکندر سے کہہ چکا ہوں کہ وہ تمہیں پولیس کے پاس لے جائے۔ میری طرف سے تم بھاڑ میں جاؤ، میں تمہیں کسی طرح بچانے کی کوشش نہیں کروں گا، قاسم فاروقی نے اس کے بیٹھتے ہی بلا تمہید کہا۔ پاپا آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں آپ کی بات نہیں سمجھا۔ حسن نے حیرت کا مظاہرہ کیا، مگر اس کا دل دھڑکنے لگا تھا۔ معاملہ اتنا سیدھا نہیں تھا جتنا اس نے سمجھ لیا تھا۔ اوور سمارٹ بننے کی کوشش مت کرو سکندر، پوچھو اس سے کیا پوچھنا چاہتے ہو اور میں دیکھتا ہوں یہ کیسے جھوٹ بولتا ہے۔ امامہ کے ساتھ سالار کی شادی میں شرکت کی ہے تم نے؟ انکل آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ کون سی شادی؟ کیسی شادی؟ حسن نے مزید حیرت کا مظاہرہ کیا۔ وہی شادی جو میری عدم موجودگی میں میرے گھر پر ہوئی، جس کے لیے امامہ کو پیپرز بھجوائے گئے تھے۔ پلیز انکل آپ مجھ پر الزام لگا رہے ہیں۔ آپ کے گھر میں ضرور آتا رہتا ہوں، مگر مجھے سالار کی کسی شادی کے بارے میں کچھ پتہ نہیں ہے۔
اور نہ ہی میری معلومات کے مطابق اس نے شادی کی ہے۔ مجھے تو اس لڑکی کا بھی نہیں پتہ جس کا آپ نام لے رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے سالار کی کسی لڑکی کے ساتھ انوالومنٹ ہو، مگر میں اس کے بارے میں نہیں جانتا ہوں۔ وہ ہر بات مجھے نہیں بتاتا۔ سکندر عثمان اور قاسم فاروقی خاموشی سے اس کی بات سنتے رہے۔ وہ خاموش ہوا تو سکندر عثمان نے اپنے سامنے پڑا ہوا ایک لفافہ اٹھایا اور اس میں موجود چند کاغذات نکال کر اس کے سامنے رکھ دیے۔ حسن کا رنگ پہلی بار اڑا تھا۔ وہ امامہ اور سالار کا نکاح نامہ تھا۔ اس پر دیکھو، تمہارے ہی سگنیچرز ہیں نا؟ سکندر نے سرد لہجے میں پوچھا۔ اگر یہ سوال انہوں نے قاسم فاروقی کے سامنے نہ کیا ہوتا تو وہ ان دستخط کو اپنے دستخط ماننے سے انکار کر دیتا، مگر اس وقت وہ ایسا نہیں کر سکتا تھا۔ یہ میرے سگنیچرز ہیں، مگر میں نے نہیں کیے، اس نے ہکلاتے ہوئے کہا۔ پھر کس نے کر لیے ہیں، تمہارے فرشتوں نے یا سالار نے؟ قاسم فاروقی نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ حسن کچھ بول نہیں سکا۔ وہ حواس باختہ باری باری انہیں دیکھنے لگا۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ سکندر عثمان اس طرح اس کے سامنے وہ نکاح نامہ لے کر رکھ دیں گے۔ وہ یہ بھی نہیں جانتا تھا کہ انہوں نے وہ نکاح نامہ کہاں سے حاصل کیا تھا، سالار سے یا پھر اس کی ساری عقل مندی اور چالاکی دھری کی دھری رہ گئی تھی۔ تم یہ نہیں مانو گے کہ سالار کا امامہ کے ساتھ نکاح تمہاری موجودگی میں ہوا ہے؟ قاسم فاروقی نے اکھڑتے ہوئے لہجے میں اس سے کہا۔ پاپا، اس میں میرا کوئی قصور نہیں ہے، یہ سب سالار کی ضد پر ہوا تھا، اس نے مجھے مجبور کیا تھا۔ حسن نے یکدم سب کچھ بتانے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ کچھ بھی چھپانے کا اب کوئی فائدہ نہیں تھا۔ وہ جھوٹ بولتا تو اپنی پوزیشن خراب کرتا۔ میں نے اسے بہت سمجھایا مگر قاسم فاروقی نے اس کی بات کاٹ دی۔ اس وقت تمہیں یہاں صفائیاں اور وضاحتیں پیش کرنے کے لیے نہیں بلایا۔ تم مجھے صرف یہ بتاؤ کہ اس لڑکی کو اس نے رکھا کہاں ہوا ہے؟ پاپا، مجھے اس کے بارے میں کچھ نہیں پتا، حسن نے تیزی سے کہا۔ تم پھر جھوٹ بول رہے ہو؟ آئی سویئر پاپا، مجھے واقعی کچھ نہیں پتا۔ وہ اسے لاہور چھوڑ آیا تھا۔ یہ جھوٹ تم کسی اور سے بولنا، مجھے صرف سچ بتاؤ۔ قاسم فاروقی نے ایک بار پھر اسی تند و تیز لہجے میں کہا۔ میں جھوٹ نہیں بول رہا پاپا، حسن نے احتجاج کیا۔ لاہور کہاں چھوڑ آیا تھا؟ کسی سڑک پر۔ اس نے کہا تھا وہ خود چلی جائے گی۔ تم مجھے یا سکندر کو بیوقوف سمجھ رہے ہو؟ اس نے اس لڑکی سے شادی کی اور پھر اسے سڑک پر چھوڑ دیا۔ بیوقوف مت بناؤ ہمیں۔ قاسم فاروقی بھڑک اٹھے۔ میں سچ کہہ رہا ہوں پاپا، اس نے کم از کم مجھ سے یہی کہا تھا کہ وہ اس لڑکی کو سڑک پر چھوڑ آیا تھا۔ تم نے اس سے پوچھا نہیں پھر اس نے اس لڑکی کے ساتھ شادی کیوں کی اگر اسے یہی کرنا تھا؟ پاپا، اس نے یہ شادی اس لڑکی کی مدد کے لیے کی تھی۔ اس کے گھر والے زبردستی اس کی شادی کسی لڑکے سے کرنا چاہتے تھے، وہ نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اس نے سالار سے رابطہ کیا اور مدد مانگی اور سالار کی مدد پر تیار ہو گیا۔ وہ صرف یہ چاہتی تھی کہ سالار وقتی طور پر اس سے نکاح کر لے تاکہ اگر اس کے والدین زبردستی اس کی شادی کرنا چاہیں تو وہ اس نکاح کا بتا کر انہیں روک سکے۔ حسن اب سچائی پر پردہ نہیں ڈال سکتا تھا۔ اس نے پوری بات بتانے کا فیصلہ کیا اور اگر ضرورت پڑے تو بھی لفٹ کے ذریعے سے اس کو رہائی دلوائی جا سکے۔ مگر یہ کوئی محبت وغیرہ کی شادی نہیں تھی۔ وہ لڑکی ویسے بھی کسی اور لڑکے کو پسند کرتی تھی۔ آپ اس نکاح نامے کو دیکھیں تو اس میں بھی اس نے طلاق کا حق پہلے ہی لے لیا ہے تاکہ ضرورت پڑنے پر وہ سالار سے رابطہ کیے بغیر ہی طلاق حاصل کر لے۔ بس یا کچھ اور؟ قاسم فاروقی نے اس سے کہا۔ حسن کچھ نہیں بولا، خاموشی سے انہیں دیکھتا رہا۔ میں قطعاً تمہاری کسی بات پر یقین کرنے کو تیار نہیں ہوں۔ تم نے بہت اچھی کہانی بنائی ہے مگر میں کوئی بچہ نہیں ہوں کہ اس کہانی پر یقین کر لوں۔ تمہیں اب امامہ تک پہنچنے میں سکندر کی مدد کرنی ہے، قاسم فاروقی نے قطعی لہجے میں کہا۔ پاپا، یہ میں کیسے کر سکتا ہوں؟ مجھے اس کے بارے میں کچھ نہیں پتا، حسن نے احتجاج کیا۔ تم یہ کیسے کرو گے یہ تم خود جان سکتے ہو، مجھے صرف یہ بتانا تھا کہ تمہیں کیا کرنا ہے۔ پاپا پلیز، آپ مجھ پر یقین کر رہے ہیں، میں امامہ کے بارے میں کچھ نہیں جانتا، نکاح کروانے کے علاوہ میں نے اور کچھ نہیں کیا، حسن نے کہا۔ تم اس کے اتنے قریب ہو کہ اپنی خفیہ شادی میں وہ تمہیں گواہ کے طور پر لے رہا ہے مگر تمہیں یہ نہیں پتا کہ اس کی بیوی گھر سے بھاگنے کے بعد اب کہاں ہے۔ میں یہ ماننے پر تیار نہیں ہوں حسن، کسی صورت میں بھی نہیں، قاسم فاروقی نے دو ٹوک انداز میں کہا۔ تمہیں اگر پتہ نہیں ہے تو بھی تم اس کا پتہ کراؤ کہ وہ کہاں ہے۔
सालार तुमसे कुछ नहीं छुपाएगा। पापा वो बहुत सी बातें मुझे नहीं बताता। वो सब बातें तुम्हें बताता है या नहीं, मैं फ़िलहाल सिर्फ एक चीज़ में दिलचस्पी रखता हूँ और वो अमामा के बारे में मालूमात है। तुम हर तरीके से इससे अमामा का पता हासिल करो और सालार को किसी भी तरह यह पता ना चलना चाहिए कि सिकंदर को इसकी शादी की इत्तला मिल चुकी है या इसने इस सिलसिले में तुमसे कोई मुलाकात की है। अगर मुझे ये पता चला कि सालार ये बात जान गया है तो मैं तुम्हारा क्या हशर करूँगा, ये तुम्हें याद रखना चाहिए। मैं सिकंदर को तो पहले ही इजाज़त दे चुका हूँ कि वो हाशिम मुबीन को तुम्हारा नाम दे दे। इसके बाद हाशिम मुबीन तुम्हारे साथ पुलिस के ज़रिए निपटे या किसी और तरीके से, मैं बिल्कुल परवाह नहीं करूँगा। अब तुम ये तय कर लो कि तुमने सालार के साथ दोस्ती निभानी है या फिर इस घर में रहना है, कासिम फारूकी ने कतियत से कहा था। पापा मैं कोशिश करता हूँ कि किसी तरह मामा के बारे में कुछ मालूमात मिल जाए। मैं सालार से इसके बारे में बात करूँगा। मैं इसे ये नहीं बताऊँगा कि सिकंदर अंकल को इसके सारे मामलात के बारे में पता चल गया है। वो मैकानिकी अंदाज में दोहराता जा रहा था। वह इस बार वाकई बुरी तरह और खिलाफ तवक्का फंसा था। सालार चंद दिन घर बैठा रहा मगर फिर ज़िद करके इसने कॉलेज जाना शुरू कर दिया। हाशिम मुबीन और इसके घर वाले मामा की तलाश में ज़मीन और आसमान एक किए हुए थे। अगर वो ये सब कुछ बड़ी राजदारी के साथ कर रहे थे, लेकिन इसके बावजूद उनके मुलाजमीन और पुलिस के ज़रिए सिकंदर को उनकी कोशिशों की खबर मिल रही थी। वो लाहौर में भी मामा की हर सहेली से रब्ता कर रहे थे जिसे वो जानते थे। सालार ने एक दिन अखबार में बाबिर जावेद नामी एक शख्स का खाका देखा। इसके बारे में मालूमात देने वाले के लिए इनाम का ऐलान था। वो इस नाम से अच्छी तरह वाकिफ़ था। यही वो फ़र्ज़ी नाम था जो हसन ने वकील को अमामा के शौहर का दिया था और वो इश्तिहार यकीनन अमामा के घर वालों की तरफ से था। हालांकि नीचे दिया गया फ़ोन नंबर अमामा के घर का नहीं था। वह अंदाज़ा कर सकता था कि पुलिस इस वकील के पास पहुंच गई होगी और इसके बाद इस वकील ने इस आदमी के क्वाइफ उन्हें बताए होंगे। अब ये हकीकत सिर्फ वो वकील, हसन और वो खुद जानता था कि बाबर जावेद सिरे से कोई वजूद नहीं रखता था, मगर वो मुतमईन हो गया था। वो हाशिम मुबीन के घर वालों को किसी हद तक भटकाने में कामयाब रहा था। इस पूरे अरसे के दौरान सालार अमामा की कॉल का मुंतज़िर था। इसने कई बार अमामा को इसके मोबाइल पर कॉल भी किया मगर इसे मोबाइल ऑफ मिलता। इसे ये तजस्सुस हो रहा था कि वो कहाँ थी। इस तजस्सुस को हवा देने में कुछ हाथ हसन का भी था, जो बार बार इसे अमामा के बारे में पूछता रहता था। बाज़ दफ़ा वो चिढ़ जाता, मुझे क्या पता वो कहाँ है और मुझसे रब्ता क्यों नहीं कर रही। बाज़ दफ़ा मुझे लगता है इसे मुझसे ज़्यादा तुम्हें दिलचस्पी है। इसे बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि हसन का ये तजस्सुस और दिलचस्पी किसी मजबूरी की वजह से थी। वो बुरी तरह फंसा हुआ था। सालार का ख्याल था कि अमामा अब तक जलाल के पास जा चुकी होगी और हो सकता है कि वो इससे शादी भी कर चुकी हो। अगरचे इसने अमामा से जलाल की शादी के बारे में झूठ बोला था, मगर इसे यकीन था कि अमामा ने इसकी बात पर यकीन नहीं किया होगा। वो इसके पास दोबारा ज़रूर गई होगी। खुद सालार भी चाहता था कि वो खुद जलाल से रब्ता कायम करे या फिर ज़ाती तौर पर जाकर एक बार इससे मिले। वो जानना चाहता था कि अमामा इसके साथ रह रही है या नहीं, मगर फ़िलहाल ये दोनों काम इसके लिए नामुमकिन थे। सिकंदर उस्मान मुसलसल इसकी निगरानी करवा रहे थे और वो इस बात से भी वाकिफ़ था कि ये निगरानी करवाने वाले वो वाहिद नहीं हैं। हाशिम मुबीन अहमद भी ये काम करवा रहे थे और अगर वो लाहौर जाने का इरादा करता तो अव्वल तो सिकंदर उस्मान इसे जाने ना देते और बिलफर्ज जाने की इजाज़त दे भी देते तो शायद खुद भी इसके साथ चल पड़ते, और वो ये नहीं चाहता था। वक्त गुजरने के साथ साथ इस सारे मामले में इसकी दिलचस्पी कम कम होती जा रही थी। इसे अब ये सब कुछ एक हिमाकत लग रहा था, ऐसी हिमाकत जो इसे काफ़ी महंगी पड़ रही थी। सिकंदर और तैयबा अब हम वक्त घर पर ही रहते थे और इसे कहीं भी जाने के लिए इसे बाकायदा इजाज़त लेनी पड़ती थी। हसन अब इससे कम कम मिलने लगा था। वो इसकी वजह भी नहीं जानता था। इस सूरत हाल से वो बहुत बोर हो रहा था। वो इस वक्त कंप्यूटर पर बैठा था जब इसके मोबाइल पर एक कॉल आई। इसने बोर्ड पर हाथ चलाते हुए लापरवाही से मोबाइल उठाकर देखा और फिर इसे एक झटका लगा था। स्क्रीन पर मौजूद नंबर इसके अपने मोबाइल का था। अमामा इसे कॉल कर रही थी। तो बिल आखिर आपने हमें याद कर ही लिया। इसने बेअख्तियार सीटी बजाई। इसका मूड एकदम फ्रेश हो गया था। कुछ देर पहले वाली बोरियत यकसर गायब हो गई। मैं तो समझ बैठा था कि अब तुम मुझे कभी कॉल नहीं करोगी। इतना लंबा अरसा लगा दिया तुमने।
رسمی علیک سلیک کے بعد اس نے پوچھا، میں بہت دنوں سے تمہیں فون کرنا چاہ رہی تھی مگر کر نہیں پا رہی تھی۔ دوسری طرف سے امامہ نے کہا، کیوں، ایسی کیا مجبوری آ گئی تھی؟ فون تو تمہارے پاس موجود تھا۔ سالار نے کہا، بس کوئی مجبوری تھی، اس نے مختصراً کہا۔ تم اس وقت کہاں ہو؟ سالار نے کچھ تجسس آمیز انداز میں پوچھا۔ بچکانہ سوال مت کرو سالار، جب تم جانتے ہو کہ میں تمہیں یہ نہیں بتاؤں گی تو پھر تم یہ کیوں پوچھ رہے ہو؟ میرے گھر والے کیسے ہیں؟ سالار کچھ حیران ہوا، اسے امامہ سے اس سوال کی توقع نہیں تھی۔ بالکل ٹھیک ہیں، خوش و خرم ہیں، عیش کر رہے ہیں، اس نے مذاق اڑانے والے انداز میں کہا۔ تم واقعی بہت اچھی بیٹی ہو، گھر سے جا کر بھی تمہیں گھر اور گھر والوں کا کتنا خیال ہے۔ ہاؤ نائس۔ دوسری طرف کچھ دیر بعد خاموشی رہی، پھر امامہ نے کہا، وسیم کیسا ہے؟ یہ تو میں نہیں بتا سکتا مگر میرا خیال ہے ٹھیک ہی ہوگا، وہ خراب کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کے انداز و لہجے میں اب بھی کوئی تبدیلی نہیں آئی تھی۔ انہیں یہ تو پتہ نہیں چلا کہ تم نے میری مدد کی تھی؟ سالار کو امامہ کا لہجہ کچھ عجیب سا لگا۔ پتہ لگا؟ مائی ڈیئر امامہ، پولیس اسی دن میرے گھر پہنچ گئی تھی جس دن میں تمہیں لاہور چھوڑ کر آیا تھا۔ سالار نے کچھ استہزائیہ انداز میں کہا، تمہارے فادر نے میرے خلاف FIR کٹوا دی تھی تمہیں اغوا کروانے کے سلسلے میں۔ وہ ہنسا۔ ذرا سوچو، میرے جیسا بندہ کسی کو اغوا کر سکتا ہے، اور وہ بھی تمہیں جو کسی بھی وقت کسی کو شوٹ کر سکتی ہے؟ اس کے لہجے میں اس بار طنز تھا۔ تمہارے فادر نے پوری کوشش کی ہے کہ میں جیل پہنچ جاؤں اور باقی کی زندگی وہاں گزاروں، مگر بس میں خوش قسمت واقع ہوا ہوں کہ بچ گیا۔ گھر سے کالج تک میری نگرانی کی جاتی ہے، ڈمپ کالز ملتی ہیں اور بھی بہت کچھ ہو رہا ہے۔ اب تمہیں کیا کیا بتاؤں؟ بہرحال تمہاری فیملی ہمیں خاصا زج کر رہی ہے، اس نے جتانے والے انداز میں کہا۔ میں نہیں جانتی تھی کہ وہ تم تک پہنچ جائیں گے۔ اس بار امامہ کا لہجہ معذرت خواہانہ تھا۔ میرا خیال تھا کہ انہیں کسی بھی طرح تم پر شک نہیں ہوگا۔ مجھے افسوس ہے کہ میری وجہ سے تمہیں اتنے پرابلمز کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ واقعی تمہاری وجہ سے مجھے بہت سے پرابلمز کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ میری کوشش تھی کہ میں پہلے خود کو محفوظ کر لوں، پھر تمہیں فون کروں، اور اب میں واقعی محفوظ ہوں۔ سالار نے کچھ تجسس آمیز دلچسپی کے ساتھ اس کی بات سنی۔ تمہارا موبائل اب میں استعمال نہیں کروں گی اور میں اسے واپس بھیجنا چاہتی ہوں، مگر میرے لیے یہ ممکن نہیں ہے، وہ اسے بتا رہی تھی۔ میں تمہیں کچھ پیسے بھی بھجواؤں گی ان تمام اخراجات کے لیے جو تم نے میرے لیے کیے۔ سالار نے اس بار اس کی بات کاٹی۔ نہیں، پیسے رہنے دو، مجھے ضرورت نہیں ہے، موبائل کی بھی ضرورت نہیں ہے، میرے پاس دوسرا ہے، تم چاہو تو اسے استعمال کرتی رہو۔ نہیں، میں اب اسے استعمال نہیں کروں گی، میری ضرورت ختم ہو چکی ہے، اس نے کہا۔ کچھ دیر وہ خاموش رہی، پھر اس نے کہا، میں چاہتی ہوں کہ تم اب مجھے طلاق کے پیپرز بھجوا دو، اور طلاق کے پیپرز کے ساتھ نکاح نامے کی کاپی بھی، جو میں پہلے تم سے نہیں لے سکی۔ کہاں بھجواؤں؟ سالار نے اس کے مطالبے کا جواب کہا۔ اس کے ذہن میں یکدم ایک جھماکا ہوا۔ وہ اب اگر طلاق کا مطالبہ کر رہی تھی تو اس کا مطلب یہی تھا کہ اس نے ابھی تک کسی سے شادی نہیں کی تھی، نہ ہی طلاق کے اس حق کو استعمال کیا تھا جو نکاح نامے میں وہ اس کی خواہش پر اسے تفویض کر چکا تھا۔ تم اسی وکیل کے پاس وہ پیپرز بھجوا دو جس کو تم نے ہائر کیا تھا، اور مجھے اس کا نام اور پتہ لکھوا دو، میں وہ پیپرز اس سے لے لوں گی۔ سالار مسکرایا۔ وہ بے حد محتاط تھی۔ مگر میرا تو اس وکیل کے ساتھ ڈائریکٹ کوئی رابطہ نہیں ہے، میں تو اسے جانتا بھی نہیں ہوں، پھر پیپرز اس تک کیسے پہنچاؤں؟ جس دوست کے ذریعے تم نے اس وکیل سے رابطہ کیا تھا، اسی دوست کے ذریعے وہ پیپرز اس تک پہنچا دو۔ یہ تو طے تھا کہ وہ اسے کسی طرح بھی اپنا کوئی عطا پتہ نہ دینے کا فیصلہ کر چکی تھی اور اس پر پوری طرح قائم تھی۔ تم طلاق لینا کیوں چاہتی ہو؟ وہ اس وقت بہت موڈ میں تھا۔ دوسری طرف یکدم خاموشی چھا گئی۔ شاید وہ اس سے اس سوال کی توقع نہیں کر رہی تھی۔ طلاق کیوں لینا چاہتی ہوں؟ تم کتنی عجیب بات کر رہے ہو، یہ تو پہلے ہی طے تھا کہ میں تم سے طلاق لوں گی، پھر اس سوال کی کیا تک بنتی ہے؟ ماما کے لہجے میں حیرانی تھی۔ وہ تب کی تھی، اب تو خاصا لمبا وقت گزر گیا اور میں تمہیں طلاق دینا نہیں چاہتا، سالار نے بے حد سنجیدگی سے کہا۔ وہ اندازہ کر سکتا تھا کہ دوسری طرف اس وقت امامہ کے پیروں کے نیچے سے حقیقتاً زمین نکل گئی تھی۔ تم کیا کہہ رہے ہو؟ میں یہ کہہ رہا ہوں امامہ ڈیئر، میں تمہیں طلاق دینا نہیں چاہتا، نہ ہی دوں گا۔
اس نے ایک اور دھماکہ کیا۔ تم طلاق کا حق پہلے ہی مجھے دے چکے ہو، ماما نے بے اختیار کہا۔ کب کہا؟ کس وقت؟ کس صدی میں؟ سالار نے اطمینان سے کہا۔ تمہیں یاد ہے میں نے نکاح سے پہلے تمہیں کہا تھا کہ نکاح نامے میں طلاق کا حق چاہتی ہوں میں۔ اگر تم طلاق نہیں بھی دیتے تو میں خود ہی وہ حق استعمال کر سکتی ہوں، تمہیں یہ یاد ہونا چاہیے۔ وہ جتا رہی تھی۔ اگر میں تمہیں یہ حق دیتا تو تم یہ حق استعمال کر سکتی تھی، مگر میں نے تو تمہیں ایسا کوئی حق دیا ہی نہیں۔ تم نے نکاح نامہ دیکھا، وہاں ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ خیر تم نے دیکھا ہی ہوگا، ورنہ آج طلاق کی بات کیوں کر رہی ہوتی؟ دوسری طرف ایک بار پھر خاموشی چھا گئی۔ سالار نے ہوا میں تیر چلایا تھا مگر وہ نشانے پر بیٹھا تھا۔ امامہ نے یقیناً پیپر سائن کرتے ہوئے انہیں دیکھنے کی زحمت نہیں کی تھی۔ سالار بے حد محفوظ ہوا تھا۔ تم نے مجھے دھوکہ دیا، بہت دیر بعد اس نے امامہ کو کہتے سنا۔ ہاں بالکل اسی طرح جس طرح تم نے پسٹل دکھا کر مجھے دھوکہ دیا، وہ برسکگی سے بولا۔ میں سمجھتا ہوں کہ تم اور میں بہت اچھی زندگی گزار سکتے ہیں۔ ہم دونوں میں اتنی برائیاں اور خامیاں ہیں کہ ہم دونوں ایک دوسرے کو مکمل طور پر کمپلیمنٹ کر سکتے ہیں۔ وہ اب ایک بار پھر سنجیدگی سے کہہ رہا تھا۔ زندگی سالار، زندگی اور تمہارے ساتھ؟ یہ ناممکن ہے، ماما نے تند لہجے میں کہا۔ مجھے نیپولین کی بات دہرانی چاہیے کہ میری ڈکشنری میں ناممکن کا لفظ نہیں ہے، یا مجھے تم سے یہ ریکویسٹ کرنی چاہیے کہ آؤ اس ناممکن کو مل کر ممکن بنائیں۔ وہ اب مذاق اڑا رہا تھا۔ تم نے مجھ پر بہت احسان کیے ہیں، ایک احسان اور کر دو، مجھے طلاق دے دو۔ نہیں، میں تم پر احسان کرتے کرتے تھک گیا ہوں، اب اور نہیں کر سکتا، اور یہ والا احسان، یہ تو ناممکن ہے۔ سالار ایک بار پھر سنجیدہ ہو گیا تھا۔ میں تمہارے ٹائپ کی لڑکی نہیں ہوں سالار، تمہارا اور میرا لائف سٹائل بہت مختلف ہے، ورنہ شاید میں تمہاری پیشکش پر غور کرتی، مگر اب اس صورت میں یہ ممکن نہیں ہے۔ پلیز تم مجھے طلاق دے دو، وہ اب نرم لہجے میں کہہ رہی تھی۔ سالار کا دل بے اختیار ہنسنے کو چاہا۔ تم اگر میری پیشکش پر غور کرنے کا وعدہ کرو تو میں اپنا لائف سٹائل بدل لیتا ہوں، سالار نے اسی انداز میں کہا۔ تم سمجھنے کی کوشش کرو، تمہاری اور میری ہر چیز مختلف ہے، زندگی کی فلسفی ہی مختلف ہے، ہم دونوں اکٹھے نہیں رہ سکتے۔ اس بار وہ جھنجھلائی۔ نہیں، میری اور تمہاری فلسفی آف لائف بہت ملتی ہے، تمہیں اس بارے میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اگر یہ ملتی نہ ہوتی تو بھی ذرا ایڈجسٹمنٹ کے بعد ملنے لگے گی۔ وہ اس طرح بول رہا تھا جیسے اپنے بہترین دوست سے گفتگو کر رہا ہو۔ ویسے بھی مجھ میں کمی کیا ہے؟ میں تمہارے پرانے منگیتر اسد سے خوبصورت نہ صحیح مگر جلال النصر جیسا معمولی شکل و صورت کا بھی نہیں ہوں۔ میری فیملی کو تم اچھی طرح جانتی ہو، کیریئر میرا کتنا برائٹ ہوگا اس کا اندازہ تمہیں ہے، میں ہر لحاظ سے جلال سے بہتر ہوں۔ وہ اپنے الفاظ پر زور دیتے ہوئے بولا۔ اس کی آنکھوں میں چمک اور ہونٹوں پر مسکراہٹ ناچ رہی تھی۔ وہ ماما کو بری طرح زج کر رہا تھا اور وہ ہو رہی تھی۔ میرے لیے کوئی بھی شخص جلال جیسا نہیں ہو سکتا، اور تم تو کسی صورت بھی نہیں۔ اس کی آواز میں پہلی بار خفگی تھی۔ کیوں؟ سالار نے بے حد معصومیت سے پوچھا۔ تم مجھے اچھے نہیں لگتے ہو، آخر تم یہ بات کیوں نہیں سمجھتے؟ دیکھو تم نے اگر مجھے طلاق نہ دی تو میں کورٹ میں چلی جاؤں گی۔ وہ اب اسے دھمکا رہی تھی۔ سالار اس کی بات پر بے اختیار ہنسا۔ یو آر موسٹ ویلکم، جب چاہے جائے، کورٹ سے اچھی جگہ میل ملاقات کے لیے اور کون سی ہوگی؟ آمنے سامنے کھڑے ہو کر بات کرنے کا مزہ ہی الگ ہوگا۔ وہ محفوظ ہو رہا تھا۔ ویسے تمہیں یہ بات ضرور یاد رکھنی چاہیے کہ کورٹ میں صرف میں نہیں پہنچوں گا بلکہ تمہارے پیرنٹس بھی پہنچیں گے، وہ استہزائیہ انداز میں بولا۔ سالار، میرے لیے پہلے ہی بہت سے پرابلمز ہیں، تم ان میں اضافہ نہ کرو۔ میری زندگی بہت مشکل ہے اور ہر گزرتے دن کے ساتھ مزید مشکل ہوتی جا رہی ہے، کم از کم تم تو میری مشکلات کو نہ بڑھاؤ۔ اس بار امامہ کے لہجے میں رنجیدگی و بےچارگی تھی۔ وہ کچھ اور محفوظ ہوا۔ میں تمہارے مسائل میں اضافہ کر رہا ہوں؟ مائی ڈیئر، میں تو تمہاری ہمدردی میں گھل رہا ہوں، تمہارے مسائل کو ختم کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ تم خود سوچو، میرے ساتھ رہ کر تم کتنی اچھی اور محفوظ زندگی گزار سکتی ہو۔ وہ بظاہر بڑی سنجیدگی سے بولا۔ تم جانتے ہو نا میں نے اتنی مشکلات کس لیے سہی ہیں؟ تم سمجھتے ہو میں ایک ایسے شخص کے ساتھ رہنے پر تیار ہو جاؤں گی
جو ہر وہ کبیرہ گناہ کرتا ہے جسے میرے پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ناپسند کرتے ہیں۔ نیک عورت نیک مردوں کے لیے ہوتی ہے اور بری عورت برے مردوں کے لیے۔ میں نے زندگی میں بہت سی غلطیاں کی ہیں، مگر میں اتنی بری نہیں ہوں کہ تمہارے جیسا مرد میری زندگی میں آئے۔ جلال مجھے نہیں ملا، مگر میں تمہارے ساتھ بھی زندگی نہیں گزاروں گی، اس نے بے حد تلخ انداز میں تمام لحاظ بالائے طاق رکھتے ہوئے کہا۔ شاید اسی لیے جلال نے بھی تم سے شادی نہیں کی، کیونکہ نیک مرد نیک عورتوں کے لیے ہوتے ہیں، تمہاری جیسی نہیں۔ سالار نے اسی ٹاکرا توڑ انداز میں جواب دیا۔ دوسری طرف خاموشی رہی، اتنی لمبی خاموشی کہ سالار کو اسے مخاطب کرنا پڑا۔ ہیلو، تم سن رہی ہو؟ سالار، مجھے طلاق دے دو، اسے امامہ کی آواز بھرائی ہوئی لگی۔ سالار کو ایک عجیب سی خوشی کا احساس ہوا۔ تم کورٹ میں جا کر لے لو، جیسے تم مجھ سے کہہ چکی ہو، سالار نے ترکی بترکی کہا اور دوسری طرف سے فون بند کر دیا گیا۔